अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप ऑल ऑफ़ यू आर डूइंग वेल। सो इस लेक्चर के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान पार्ट 2, 1971 से लेकर टिल नाउ। ठीक है, और ये क्लास नंबर यू कैन से कि ग्रेड 10th की पाकिस्तान स्टडीज़ की बुक है, पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड की। और ये अभी का लेटेस्ट जो है सिलेबस है, इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। इस यूनिट को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला टॉपिक जो है वो है जुल्फ़िकार अली भुट्टोज़ एरा 1971 से लेकर 1977 तक। सो जुल्फ़िकार अली भुट्टो का एरा को डिस्कस करेंगे। आफ्टर द सेपरेशन ऑफ ईस्ट पाकिस्तान इन दिसंबर 20 1971, जब हमारे से बांग्लादेश अलग हुआ, ईस्ट पाकिस्तान अलग हुआ, जो कि डेट थी 20 दिसंबर 1971। जनरल याहिया खान 16 दिसंबर को अलग हुआ था, लेकिन यहाँ पर बताया जा रहा है कि 20 दिसंबर 1971 के अंदर क्या हुआ। जनरल याहिया खान हैंडेड ओवर पावर टू जुल्फ़िकार अली भुट्टो। याहिया खान जो थे जनरल उस टाइम के, जिन्होंने मार्शल लॉ लगाया हुआ था, उन्होंने अपनी सारी पावर्स जो थी वो एक सिविलियन के हाथ दे दी, जो जिनका नाम था जुल्फ़िकार अली भुट्टो, जो कि उस वक़्त पीपल्स पार्टी के चेयरमैन थे, चेयरमैन ऑफ पाकिस्तान पीपल पार्टी। दस बिगेन द रेन ऑफ जुल्फ़िकार अली भुट्टो। ठीक है, यहाँ से जुल्फ़िकार अली भुट्टो का रेन जो है, जो इरा है, वो स्टार्ट होता है। आफ्टर एज्यूमिंग पावर ही स्टार्टेड रीबिल्डिंग पाकिस्तान। इनको जैसे ही ताकत में ये आए, इन्होंने पाकिस्तान को दोबारा से बनाना शुरू कर दिया। एट दैट टाइम द पीपल ऑफ पाकिस्तान वॉज डीमोरलाइज्ड एंड होपलेस। उस वक़्त जो अवाम थी पाकिस्तान की, वो उस वक़्त बिल्कुल ही नाउम्मीद हो चुकी थी, क्योंकि बहुत सारे क्राइसिस का शिकार हो चुकी थी, इसलिए वो नाउम्मीद हो चुकी थी, होपलेस थी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो encouraged the people and immediately took revolutionary step for the betterment of the country। तो उन्होंने उस टाइम पर एक ऐसे इनकलाबी किस्म के जो है ना प्रोसीजर्स वगैरह किए, जिसके थ्रू कंट्री को एक बेहतर तरीके से लेकर लीड किया जा सकता है या बेहतरी की तरफ ले जाया जा सकता है। मार्शल लॉ वॉज लिफ्टेड इन द कंट्री ऑन अप्रैल 21 1972। 1972 के अंदर, अप्रैल के अंदर मार्शल लॉ जो था वो ख़त्म हो गया। अंडर द इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन 1972, जुल्फ़िकार अली भुट्टो टुक ओवर द गवर्नमेंट एंड फोकस्ड ऑन नेशनल इश्यूज। जैसे ही वो गवर्नमेंट में आते हैं, वो किसके ऊपर फोकस करने लगते हैं? जितने भी मुल्क के अंदरूनी मसाइल हैं उनके ऊपर। रियलाइजिंग द नीड एंड इम्पोर्टेंस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, और उनको ये लगता है कि इस वक्त जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है आइन। ठीक है, उसके ऊपर जोर देना। और कॉन्स्टिट्यूशनल कमेटी कंसिस्टिंग ऑफ 25 मेंबर्स वाज फॉर्म्ड टू प्रिपेयर कॉन्स्टिट्यूशन रिप्रेजेंटिंग ऑल द पॉलिटिकल पार्टीज। तो 25 लोगों की एक कमेटी बनती है, जिसको कहा जाता है कि आप कॉन्स्टिट्यूशन बनाएं पाकिस्तान का, वंस अगेन, जिसके अंदर हर पार्टी को रिप्रेजेंट किया जाए। ठीक है, ना कि सिर्फ पाकिस्तान की पीपल्स पार्टी। ठीक है जी। सो ये था फर्स्ट पैराग्राफ। फिर देखते हैं जी, इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स। द ऑब्जेक्टिव ऑफ इंडस्ट्रियल रिफॉर्म वाज टू इम्प्रूव द वर्किंग कंडीशन ऑफ द वर्कर्स। ठीक है, जो एक ऑब्जेक्टिव था इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स का, जिसके अंदर फैक्ट्रीज वगैरह थी, उसके अंदर रिफॉर्म्स लेकर आए गए, बेहतरी लेकर आई गई, जिसके लिए जो बेहतरी थी वो क्या थी? वर्कर्स के लिए बेहतरी थी, जो वहाँ पर काम करने वाले थे उनके लिए बेहतरी थी। एंड क्रिएट अ बेटर इंडस्ट्रियल इन्वायरमेंट। और वो बेहतरी क्या थी? कि एक बेहतरीन इन्वायरमेंट दिया जाए, किसको? वहाँ के काम करने वालों को। ठीक है जी। टू रीबिल्ड द कंट्रीज इकोनॉमी, ताकि पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है, माइशियत है, माइशियत को बेहतर किया जाए। एंड फॉर द रिवाइवल एंड डेवलपमेंट ऑफ द इंडस्ट्री, और दोबारा से बेहतर किया जाए सनत को। ठीक है, द वर्कर्स वर गिवन प्रॉपर एंड इफेक्टिव रिप्रेजेंटेशन इन द मैनेजमेंट ऑफ द इंडस्ट्रीज। और वर्कर्स को, जो वहाँ पर काम करने वाले थे, उनको प्रॉपर गाइडलाइन दी गई कि आपने काम कैसे करना है। उनको रिप्रेजेंटेशन दी गई। ठीक है, ताकि वो कैसे मैनेज करेंगे सनती इदारों को। द शेयर ऑफ वर्कर्स इन द प्रॉफिट ऑफ इंडस्ट्रीज वॉज इंक्रीज। ठीक है, जितने भी वर्कर्स थे, उनको उनका जो प्रॉफिट था, मुनाफा था, वो इंक्रीज कर दिया गया। बोनस वॉज मेड मैंडेटरी फॉर द एम्प्लॉयज़। और बोनस जो थे, जो हम कहते हैं काम करने की जो उजरत होती है, वो एम्प्लॉयज़ का इंक्रीज कर दिया गया। अगर वो अच्छा काम करेंगे तो उनको मुनाफा दिया जाएगा। ठीक है, उनको बोनस दिया जाएगा। हेल्थ फैसिलिटीज़ फॉर वर्कर इंक्रीज। और जितने भी वर्कर्स उस सनत में, उस फैक्ट्री में काम करेंगे, उनकी जो सेहत का निज़ाम होगा,
اس کے لیے بھی جو فیسیلیٹیشن ہوگی وہ انکریز کر دی گئی. کمپنسیشن ٹو ورکر ان کیس آف انجری، اگر ان کو کوئی کسی قسم کی بھی انجری آ جاتی ہے یا ڈیتھ ہو جاتی ہے یا کسی قسم کا بھی حادثہ پیش آ جاتا ہے ان کو، تو ان کو کمپنسیٹ کیا جائے گا. گروپ انشورنس اینڈ سوشل سیکورٹی سسٹم ور امپلیمنٹڈ. گروپ انشورنس مطلب اگر ہیلتھ انشورنس ہوتی ہے، گروپ کی انشورنس اگر ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو ان کے جو لوگ ہوتے ہیں، گھر والے ہوتے ہیں، ان کو پیسے دیے جاتے ہیں تاکہ علاج کرایا جائے. اس طرح کی انشورنس جو تھی وہ انکریز کر دیا گیا، ان کو امپلیمنٹ کر دیا گیا. اور سوشل سیکیورٹی سسٹم وہ ہوتا ہے جس کے اندر لوگوں کی، سٹیزن کی اور گروپس کی جو ہوتی ہے نا، سیکیورٹی کے بارے میں سوچا جاتا ہے، ٹھیک ہے، کہ ان کو کیسے سیکیور کیا جا سکتا ہے لوگوں کو، ٹھیک ہے. اور ذوالفقار علی بھٹو اڈاپٹیڈ اے اسٹریٹجی آف نیشنلائزیشن آف ویریس انسٹیٹیوشن. جس طرح ہم کہتے ہیں نا کہ پرائیویٹائزیشن ہوتی ہے ایک، ٹھیک ہے، اور ایک ہوتی ہے نیشنلائزیشن، ٹھیک ہے، پی اور این کے درمیان میں ساری چیزیں گھوم رہی ہیں. اب جو زیادہ تر چیزیں ہیں ملک کے اندر وہ پرائیویٹائز ہو چکی ہیں، ٹھیک ہے جی. تو اب کی جو گورنمنٹ ہے وہ چاہتی ہے کہ زیادہ تر پرائیویٹائزیشن کی طرف جایا جائے، جبکہ پہلے جو ذوالفقار علی بھٹو تھے انہوں نے زیادہ تر نیشنلائز کر دیا گیا. اب یہ دونوں چیزیں کیا ہوتی ہیں؟ پرائیویٹائزیشن کا مطلب ہوتا ہے کہ کوئی بھی بندہ، ٹھیک ہے، جو پرائیویٹ اونر ہوگا، جو پرائیویٹ کمپنیز، جو جس طرح کے پرائیویٹ کمپنی کے اونر ہوتے ہیں، وہ کسی چیز کو خرید لے گا، ٹھیک ہے، ان کے شیئرز خرید لے گا، تو وہ چیز پرائیویٹائزیشن کی طرف چلی جائے گی. جبکہ نیشنلائزیشن کا کانسیپٹ یہ ہوتا ہے کہ ساری چیزیں جو ہوں گی وہ گورنمنٹ کے اندر ہوں گی، ٹھیک ہے، گورنمنٹ کنٹرول کرے گی، ٹھیک ہے. جبکہ جو پرائیویٹائزیشن ہے وہ گورنمنٹ نہیں بلکہ کوئی پرائیویٹ اونر جو ہے وہ لیڈ کرے گا. تو ذوالفقار علی بھٹو نے جو بیسیکلی اسٹریٹجی بنائی تھی وہ نیشنلائزیشن کی تھی. میجر انڈسٹریل یونٹ، بینک، انشورنس کمپنیز اینڈ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ور نیشنلائز، ٹھیک ہے، زیادہ سے زیادہ چیزیں جو تھیں گورنمنٹ کے اندر دے دی گئیں. The purpose and importance of this strategy was to gain control of the country's financial matter. تو یہ پرپس کیا تھا؟ کیوں نیشنلائزیشن کی طرف جا رہی تھا سب کچھ؟ کیونکہ کیا کیا جائے، جو کنٹری کی معیشت کا نظام ہے، معیشت ہے، اس کے اندر جو لاس میں جا رہا تھا، ملک لاس میں جا رہا تھا، اس سے کیا ہوگا کہ جب کنٹری کے میجر ادارے جو ہوں گے وہ گورنمنٹ کنٹرول کرے گی تو کیا ہوگا کہ گورنمنٹ کے پاس زیادہ کنٹرول ہوگا، تو گورنمنٹ لا میکنگ یا پالیسی میکنگ کر سکے گی اس چیزوں کے اوپر، اور اس طرح سے فائنینشلی بھی بہتر ہوگے حالات. اینڈ پاس آن اٹس بینیفٹ ٹو دا کامن مین، اور اس سے کیا ہوگا کہ وہ عام سٹیزنس کو بھی فائدہ ہوگا، کیونکہ اگر پرائیویٹائزیشن ہوگی تو صرف فائدہ کس کا ہوگا؟ ایک پرائیویٹ اونر کا. اسٹیٹ لائف انشورنس کارپوریشن آف پاکستان واز اسٹیبلش. اسٹیٹ لائف جو ابھی اس وقت کی ایک انشورنس کا ادارہ ہے وہ اس وقت اسٹیبلش کر دیا گیا، ٹھیک ہے جی. ایگریکلچر ریفارمز کیا لے کر آئے ذوالفقار علی بھٹو صاحب؟ تو ایگریکلچر ریفارمز کے اندر ذوالفقار علی بھٹو اناؤنس ایگریکلچر ریفارم آن مارچ 1972. اس کے اندر انہوں نے ایگریکلچر ریفارمز انٹروڈیوس کیے اس ڈیٹ کو. The purpose of these reform was to improve the agricultural system. پاکستان کا زرعی نظام کو بہتر کیا گیا اس ریفارمز کے تھرو. The economic condition of the people who were involved in agriculture sector. جو لوگ بھی زرعی سیکٹر سے منسلک ہیں، زراعت سے منسلک ہیں، ان کی لیونگ سٹینڈرڈ، ان کا جو اکنامک کنڈیشن تھی، ان کی جو معاشی حالات تھے، ان کو بہتر کرنے کے لیے ریفارمز انٹروڈیوس ہوئے. انکریز ایگریکلچر پروڈکشن اینڈ ری بلڈ دا کنٹریز اکانومی. اور کیا ہوا کہ ایگریکلچر کی جو پروڈکشن تھی کہ زیادہ سے زیادہ اناج اگایا جائے، ٹھیک ہے، اس کی طرف زیادہ فوکس ہو گیا. The ownership limit of agricultural and was land was introduced to 150 acres of canal irrigated. The ownership limit of agriculture، ٹھیک ہے، canal irrigated and 300 acres of rain feed land، ٹھیک ہے جی. تو جو اونرشپ تھی، the ownership limit of agricultural land was reduced to 150 acres of canal irrigated and 300 acres of rain feed، ٹھیک ہے. تو جتنی بھی اونرشپ تھی، جو پرائیویٹ اونرشپ تھی، جو اریگیٹڈ لینڈ کو خرید رہے تھے، اس کو ریڈیوس کر دیا گیا کتنے لینڈ تک؟ 150 ایکرز آف کینال اریگیٹڈ اور 300 رین فیڈ اریگیٹڈ، ٹھیک ہے، لینڈ. تو اس طرح کے جو لینڈز تھے ان کے اوپر یہ لگا دیا گیا کہ وہ کم اتنے ہی لینڈ خرید سکتے ہیں جو پرائیویٹ لوگ ہوں گے. ایگریکلچرل ریفارمز ری ڈیفائنڈ لینڈ اونرشپ. ایکسیڈنگ دا پرسکرائبڈ لمٹ دا لینڈ بیکیم دا پراپرٹی آف دا اسٹیٹ. اگر تو وہ 150 ایکڑ سے کینال اریگیشن زیادہ خریدتا ہے کوئی ایک پرائیویٹ بندہ، تو کیا ہوگا؟ وہ لینڈ پراپرٹی جو ہوگی وہ اسٹیٹ کی ہو جائے گی، ٹھیک ہے، اگر وہ اس پرسکرائب لمٹ سے آگے جائیں گے.
The eviction of tenants from the land was stopped. The land acquired from the feudal lords and landlord was distributed free among the landless farmer. ठीक है जी। तो जितने भी फ्यूडल लॉर्ड्स होते हैं, जितने भी हमारे पास एरिस्टोक्रेट्स होते हैं, जिनके पास बहुत पैसा होता है, वो ज़मींदार होते हैं, वो ज़मीनें खरीद लेते हैं, तो उनके पास इतनी लिमिट बता दी गई कि वो इससे ज़्यादा लैंड खरीद नहीं सकते, और अगर खरीदेंगे तो वो स्टेट का हो जाएगा। ठीक है? इससे क्या हुआ कि लैंड जो था वो लोगों ने लेना कम कर दिया, और अगर वो लैंड ज़्यादा एक्वायर करेंगे तो वो लैंड किसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा? जिनके पास पैसे नहीं है, जिनके पास ज़मीन नहीं है, उन फार्मर्स के पास। ठीक है जी? एजुकेशनल रिफॉर्म्स क्या लेकर आए ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब? तो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो अनाउंस एजुकेशनल रिफॉर्म्स इन 1972। तो जितने भी रिफॉर्म्स की डेट्स हैं, ये आपको याद करनी पड़ेंगी, ठीक है? क्योंकि इसके एमसीक्यूज़ जो हैं वो बोर्ड के एग्ज़ाम्स में पूछे जाते हैं। प्राइवेट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन वर नेशनलाइज्ड। जितने भी प्राइवेट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन थे, मैंने अभी डिफरेंस बताया कि प्राइवेट और गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर, तो जितने भी प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स थे उनको क्या कर दिया गया? गवर्नमेंट के अंदर कर दिया गया। ड्यू टू दिस द सैलरीज ऑफ टीचर्स एंड अदर एम्प्लॉयज वर्किंग इन दोज इंस्टीट्यूशन बिकेम इक्वल टू द एम्प्लॉयज ऑफ गवर्नमेंट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन। तो इसमें जितने भी लोग प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहे थे, उनकी जो जितनी भी इदारे थे, उनको क्या कर दिया गया? गवर्नमेंट के अंदर दे दिया गया, और उसमें जितने भी टीचर्स काम कर रहे थे, जितने भी एम्प्लॉइज़ को जितनी भी पेज़ मिल रही थी, वो इक्वल हो गई, जितनी गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज़ की थी। In order to provide affordable transport to the student, special discount were given on the fare of buses and train। ठीक है? तो स्टूडेंट्स के लिए बसेस और का जो फेयर था और ट्रेन का जो फेयर था, उसके अंदर डिस्काउंट दिया गया। दिस सिग्निफिकेंटली इंक्रीज द नंबर ऑफ स्टूडेंट इन एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस। तो इससे क्या हुआ कि स्टूडेंट्स की जो तादाद थी वो बढ़ती चली गई इन इदारों में, जो एजुकेशन के इदारे थे। स्टूडेंट स्कॉलरशिप वर इंक्रीज्ड। मैनी यूनिवर्सिटीज़ वर इस्टेब्लिश इन 1974। बहुत सारी जो यूनिवर्सिटीज़ थी 1974 में खुली। इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी, फॉर्मली पीपल्स ओपन यूनिवर्सिटी, वॉज इस्टेब्लिश इन इस्लामाबाद। इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी भी खुली, which provide opportunities for student to acquire education through distance learning। डिस्टेंस लर्निंग का मतलब ये होता है कि आप घर बैठकर आप पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है? और फिजिकल क्लासेस इसके अंदर नहीं होती। Adult education center were also set up. Steps were taken to impart a higher education। हायर एजुकेशन के ऊपर भी फोकस करना शुरू कर दिया। स्कूल्स एंड कॉलेजेस वर अपग्रेडेड। जितने भी स्कूल और कॉलेजेस थे उनको बेहतर किया गया। ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स वर ओपन फॉर टीचर ट्रेनिंग। टीचर ट्रेनिंग के लिए भी इंस्टीट्यूट्स जो थे वो खोले गए, ठीक है? ताकि उनकी जो अंदर जो सलाहियत है उनको मज़ीद पॉलिश किया जा सके। हेल्थ रिफॉर्म्स को देख लेते हैं। बेसिक हेल्थ सेंटर्स वर इस्टेब्लिश फॉर द फ्री ट्रीटमेंट ऑफ पुअर पीपल एंड बजट ऑफ फॉर एजुकेशनल एंड हेल्थ वाज इंक्रीज। ठीक है? जो बेसिकली हेल्थ सेंटर्स खुले जहाँ पर फ्री ट्रीटमेंट दी गई गरीबों को, एंड बजट फॉर एजुकेशन एंड हेल्थ वाज इंक्रीज। ठीक है? न्यू मेडिकल कॉलेजेस वर इस्टेब्लिश। जितने भी एजुके मेडिकल कॉलेजेस थे उसको भी बढ़ा दिया गया, उनकी तादाद कंट्री के अंदर। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स अगर देखें तो पता चलता है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो टुक मैनी स्टेप्स फॉर द रिवाइवल ऑफ कंट्रीज इकोनॉमी। माशियत का निज़ाम भी बेहतर किया उन्होंने मुल्क का। दीज इंक्लूड नेशनलाइजेशन ऑफ इंडस्ट्रीज, बैंक एंड रिफॉर्म फॉर द लेबर। तो उन्होंने ज़्यादातर गवर्नमेंट के हाथ में इंडस्ट्रीज़ दे दी, बैंक का सिस्टम दे दिया, ठीक है? द रिफॉर्म्स एजेंडा वॉज बेस्ड ऑन मैनिफेस्टो ऑफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। पाकि पीपीपी जो है उसके ऊपर बेस्ड था मैनिफेस्टो। एक जो इनका अपना कह सकते हैं कि अम, जो इनका टाइटल होता है बेसिकली मैनिफेस्टो जो होता है, एक किसी भी पार्टी का या किसी भी इदारे का एक मैनिफेस्टो होता है, एक ऑब्जेक्टिव होता है, ठीक है? द पॉपुलर स्लोगन ऑफ पार्टी वाज रोटी कपड़ा एंड मकान, फूड क्लोथिंग एंड शेल्टर। ये तो हमने बहुत सुना है, ठीक है, कि रोटी कपड़ा मकान जो है वो पीपल पार्टी का एजेंडा था। द डायरेक्शन ऑफ जुल्फ़िकार अली भुट्टो इकोनॉमिक स्ट्रेटजी वाज सोशलिज्म। सोशलिज्म का कॉन्सेप्ट बेसिकली क्या है ये भी मैं आपको बता दूं कि इसके अंदर क्या होता है कि हर चीज़ जो होती है उसके अंदर कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं होती, ठीक है? कोई भी कंट्रोल नहीं कर रहा होता है प्राइवेट ओनरशिप, बल्कि हर चीज़ गवर्नमेंट कंट्रोल कर रही होती है, ठीक है? जबकि कम्युनिज्म के अंदर क्या होता है कि हर चीज़ जो होती है इसके अंदर कम्युनिटीज़ के पास होल्ड होता है, थोड़ा-सा गवर्नमेंट के पास होता है। जबकि कैपिटलिज़्म के अंदर हर कंट्रोल जो होता है वो प्राइवेट प्रॉपर्टी का जो कंट्रोल होता है वो प्राइवेट ओनरशिप होती है, ठीक है? जबकि सोशलिज़्म में ये चाहते थे कि कोई भी कंट्रोल लोगों के पास ना हो बल्कि गवर्नमेंट के पास ज़्यादा इख्तियारात हों। हिज़ क्लियर स्लोगन वाज़ इस्लाम इज़ अवर रिलीजन, सोशलिज़्म इज़ अवर इकोनॉमी।
ٹھیک ہے. ان کا جو سلوگن تھا اکانومی کو لے کر وہ ایک عام سا سلوگن جو تھا وہ اسلام جو ہے وہ ہمارا دین ہے اور سوشلزم جو ہے وہ ہماری معاشی کا نظام ہے، معیشت کا نظام ہے. نیٹ ورک آف روڈز واز لیڈ اکراس دا کنٹری. روڈز کا اسٹرکچر بھی بہتر کیا. پبلک ٹرانسپورٹ سیکٹر واز پروموٹڈ ٹو کمپلیٹ ود پرائیویٹ سیکٹر ٹرانسپورٹ. ریلوے جرنی واز میڈ کمفرٹیبل. ریلوے کا بھی سسٹم انہوں نے بہتر کیا. سوشل ریفارمز اگر ہم لوگ دیکھیں تو اس کے اندر کیا آتا ہے. سو بیسیکلی سوشل جو ریفارمز ہیں اس کے اندر لیونگ اسٹینڈرڈ جو تھا لوگوں کا بہتر کیا گیا، اسپیشلی جو تفرقہ تھا رچ اور پور کے درمیان میں اس کو بہتر کیا گیا. ذوالفقار علی بھٹو encouraged the people through his speeches to end the state of unrest in the country. He introduced 5 مرلہ housing scheme for the homeless people. جن کے پاس گھر نہیں تھے ان کے لیے انہوں نے 5 مرلہ ہاؤسنگ اسکیم کا کانسیپٹ شروع کیا. گورنمنٹ سینٹ ملین آف ان امپلائڈ ٹو مڈل ایسٹ. مڈل ایسٹ میں انہوں نے تقریباً ان تمام یوتھ کو بھیجا جو ان امپلائڈ تھے. سوشلی اسٹیپ ہیو بین ٹیکن ٹو پروٹیکٹ وومین ان دا کنٹری. عورتوں کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے انہوں نے کچھ اسٹیپس وغیرہ انٹروڈیوس کیے ان کے تحفظ کے لیے. انڈر دا پبلک ورک پروگرام سیورل پریکٹیکل اسٹیپس ور ٹیکن فار دا ڈیولپمنٹ آف رورل ایریا. جو ولیجز کے ایریاز تھے ان کے لیے بھی کچھ اسٹیپس لیے. الیکٹریسٹی واز پرووائڈیڈ ٹو ہنڈریڈز آف ولیجز. ڈفرنٹ ولیجز کے اندر بھی الیکٹریسٹی جو تھی وہ جو ہے وہ پہنچانے کا بھی ذریعہ بنے. کانسٹیٹیوشنل ریفارمز اگر دیکھیں تو ڈیورنگ دا ذوالفقار علی بھٹو regime the unified constitution of 1973 was enacted. The constitutional amendment of this period are as follow. 1973 کا constitution ان کے دور میں بنا. فرسٹ امینڈمنٹ 1974. پہلی امینڈمنٹ آئی 1974 کے اندر. 1973 میں کانسٹیٹیوشن بنا اور 74 میں پہلی امینڈمنٹ بھی آ گئی. In the First Amendment, in addition to demarcating the boundary of 4 provinces, FATA, federally administered tribal area, was declared a part of Pakistan. ٹھیک ہے جی. 4 provinces کے ساتھ ساتھ فاٹا جو تھا اس کو پاکستان کا پارٹ مقرر کر دیا. سیکنڈ امینڈمنٹ کیا تھی؟ The second amendment states that a false claimant of prophethood or one who does not consider Hazrat Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم as the last prophet is not Muslim. جو لوگ بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری پروفٹ یا آخری نبی نہیں کنسیڈر کریں گے وہ مسلمان نہیں ہیں. تھرڈ امینڈمنٹ 1975 کے اندر آئی. Anyone who harmed the integrity of Pakistan was declared as enemy of the country. جو کوئی بھی پاکستان کی ساخت کو تباہ کرے گا یا اس کو ہلکا سا بھی ہارم کرے گا تو وہ کون ہے؟ دشمن ہے پاکستان کا. 1975 کی امینڈمنٹ جو تھی وہ تھی فورتھ امینڈمنٹ. ایڈڈ 6 سیٹ ان دا نیشنل اسمبلی فار مائنورٹیز. اقلیتوں کے لیے تقریباً 6 سیٹیں جو تھی نیشنل اسمبلی کے اندر ایڈ کر دی گئیں. ففتھ امینڈمنٹ جو تھی 1976 کی تھی. دا ففتھ امینڈمنٹ اسٹیٹس دیٹ اے ممبر آف نیشنل اسمبلی اور a candidate or a candidate in general election cannot be governor of province at the same time. ٹھیک ہے جی. اگر تو ممبر ہے کوئی نیشنل اسمبلی کا اور ایٹ دا سیم ٹائم وہ جنرل الیکشنز بھی لڑ رہا ہے تو وہ گورنر نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے. گورنر کی ناٹ بی گورنر آف دا پروونس. وہ کسی بھی صوبے کا گورنر نہیں لگ سکتا. ٹھیک ہے جی. اگر ایک بندہ ہے وہی نیشنل اسمبلی کا ممبر ہے اور وہی بندہ جنرل الیکشن بھی لڑ رہا ہے تو وہ گورنر نہیں بن سکتا. وہ ایک کام کرے گا، یا تو وہ گورنر بنے اور وہ اپنی نیشنل اسمبلی کی سیٹ چھوڑ دے. ٹھیک ہے. اس طرح سے ہوگا. سکس امینڈمنٹ 1976 کے اندر آئی اور دا سکس امینڈمنٹ فکسز دا ٹینیور آف دا جاب اینڈ ریٹائرمنٹ ایج آف چیف جسٹس آف سپریم کورٹ اینڈ دا چیف جسٹس آف ہائی کورٹ. اس کے اندر جو ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے جو ریٹائرمنٹ ایج تھی وہ بتائی گئی. 1977 کی جو امینڈمنٹ تھی وہ سیونتھ امینڈمنٹ تھی. gives the right to prime minister to advise president for a referendum on any matter given the situation in the country. تو پی ایم جو ہوگا وہ پریزیڈنٹ کو ایڈوائز دے گا کہ کب اور کس وقت آپ نے ریفرینڈم وغیرہ کرانا ہے اور کس وقت ضرورت پڑے گی. ٹھیک ہے جی. تو یہ تھے ان کی کچھ کانسٹیٹیوشن ان کے دور میں امینڈمنٹس. اب ان کے ایڈمنسٹریٹو ریفارمس دیکھ لیتے ہیں. ذوالفقار علی بھٹو visited افغانستان, China, Russia in 1972 to establish a relation with the leaders of other countries and to give Pakistan a legitimate place among the great nation. He concluded Shimla Agreement with India.
انہوں نے شملہ ایگریمنٹ بھی جو ہے وہ اینڈ کیا انڈیا کے ساتھ. ایز اے ریزلٹ آف دس ایگریمنٹ پرزنر آف وار آف 1971 ان انڈیا ریٹرن ہوم. ٹھیک ہے جی. تو پرزنر بھی واپس آ گئے, اپنے گھر کو واپس لوٹ گئے. دا بھٹو گورنمنٹ ریفارم دا اسٹرکچر آف سول سروسز آف پاکستان اینڈ پولیس سسٹم اور بیوروکریسی کا سسٹم بھی انہوں نے ہی انٹروڈیوس کرایا. In 1974, he convened the Islamic Summit Conference in Lahore and rendered invaluable services for the unity of Muslim Ummah. Zulfikar Ali Bhutto played a vital role in highlighting the Kashmir issue in the world. کشمیر ایشو کو بھی انہوں نے ہائی لائٹ کیا بہت بہتر طریقے سے. To identify the Pakistan people, the creation of a national identity card was started. پاکستانی پیپل کو آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے نیشنل آئیڈینٹی کارڈ, جس کو ہم لوگ کہتے ہیں آئی ڈی کارڈ, وہ بھی اسی دور میں شروع ہوا. ٹھیک ہے جی. نیکسٹ ہم لوگ پڑھ لیتے ہیں جنرل ضیاء الحق کا ایرا جو 1977 سے لے کر 1988 تک رہا. اس کو بھی ڈسکس کر لیتے ہیں. سو جنرل ضیاء الحق کے جو ریفارمز تھے ان کا جو ایرا تھا وہ تھا 1977 سے 1988 تک. ٹھیک ہے جی. تو ذوالفقار علی بھٹو announced early elections and had elections in March 1977. All the notable opposition party of that time formed an alliance. ٹھیک ہے. 1977 کے اندر الیکشنز ہوتے ہیں اور زیادہ تر جو پارٹیز ہوتی ہیں وہ آپس میں یونٹی قائم کر لیتی ہیں. پاکستان نیشنل الائنس PNA ٹو کمپیٹ ود پاکستان پیپلز پارٹی, ان دونوں کے درمیان میں مقابلہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. پاکستان پیپلز پارٹی وون دا الیکشنز جیت جاتی ہے PPP. But the Pakistan National Alliance PNA launched a protest movement accusing Pakistan People's Party of rigging in the election. ٹھیک ہے. rigging مطلب کہ چوری ہوا ہے الیکشن, مطلب کہ دھاندلی ہوئی ہے. تو PNA جو ہے وہ بیسیکلی یہ الزام لگاتا ہے PPP کے اوپر کہ انہوں نے دھاندلی کی ہے. Talks began between Zulfikar Ali Bhutto and Pakistan National Alliance PNA to resolve the issue. ان دونوں کے درمیان میں ایک ٹیبل ٹاک ہوتی ہے. These talk were still going on when ضیاء الحق imposed martial law. مارشل لا امپوز کر دیتے ہیں ضیاء الحق صاحب اس ٹائم پہ جب یہ ٹاکس ہو رہی ہوتی ہیں. All political parties were banned. ساری جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں ان کو بین کر دیا جاتا ہے. ذوالفقار علی بھٹو واز اریسٹڈ, ان کو قید کر لیا جاتا ہے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو. In this way the political scenario changed. Later ذوالفقار علی بھٹو was sentenced to death in نواب محمد احمد خان مرڈر کیس. ٹھیک ہے جی. اس کیس میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی جو ہے وہ چڑھا دیا جاتا ہے. اگلا پیراگراف ہے. In his address to the nation, General Ziaul Haq came to power through martial law and promised to hold election in the country within 90 days, but the elections were postponed due to various reasons. تو جنرل ضیاء الحق صاحب جب واپس آتے ہیں اپنی پاور میں تو وہ پرومس کرتے ہیں ساری کی ساری نیشن سے, عوام سے, کہ 90 ڈیز کے اندر اندر ہم الیکشنز کروائیں گے. فائنلی 1985 elections were held on a party basis, لیکن الیکشنز کچھ ریزنز کی وجہ سے نہیں ہو پاتے. پھر 1985 میں الیکشنز ہوتے ہیں held on non party basis, کہ کوئی پارٹی نہیں تھی لیکن اس بیس پر الیکشنز ہوتے ہیں. محمد خان جنیدو فرام سندھ پروونس واز nominated as prime minister. کس کو پی ایم بنا دیا جاتا ہے؟ محمد خان جنیجو کو. Although محمد خان جنیجو was a member of non-partisan assembly, he revived. partisan کا مطلب ہوتا ہے جس کے ساتھ کوئی مطلب کہہ سکتے ہیں کہ کوئی پارٹی کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا. He revived the political party system in the country by forming a political party called the Muslim League with the help of his supporter within 2 months. ٹھیک ہے. ایون دو ان کا کوئی آپس میں کوئی ان کو جب بنایا جاتا ہے پی ایم تو یہ ایک پولیٹیکل پارٹی قائم کرتے ہیں جبکہ ان کا کوئی تعلق نہیں ہوتا کسی بھی پولیٹیکل پارٹی سے. جس پارٹی کو یہ قائم کرتے ہیں اس کا نام کیا ہوتا ہے؟ مسلم لیگ. ٹھیک ہے جی. ایم اور ایل. ود ان 2 months کے اندر اندر یہ پارٹی قائم کرتے ہیں. In 1985 the 8th amendment was made to existing constitution of Pakistan 1973. 1973 یہ constitution کے اندر amendment آتی ہے. The amendment gave the president of Pakistan additional powers and constitutional power. ٹھیک ہے. کچھ ان کو آئینی طاقتیں جو ہیں وہ کس کو دے دی جاتی ہیں؟ پریزیڈنٹ کو. These powers were included in Article 58 of the Constitution of Pakistan, under which the President of Pakistan had a power to dissolve the National Assembly of Pakistan, while he had no power to dissolve the Senate. تو پی ایم کے پریزیڈنٹ کے پاس یہ پاور ہوگی کہ وہ نیشنل اسمبلی کو ختم کر سکتا ہے لیکن سینٹ کو وہ ختم نہیں کر سکتا. مطلب اپر ہاؤس کو وہ ختم نہیں کر سکتا, لوور ہاؤس کو وہ ختم کر سکتا ہے پریزیڈنٹ.
Article 58 کے اکارڈنگ. According to Article 58 2B of the Constitution of Pakistan, the President of Pakistan could also remove the Prime Minister and his cabinet. تو 58 آرٹیکل میں تو صرف ڈیزالو کر سکتا ہے، لیکن 58 آرٹیکل 2B کے اندر کیا ہوتا ہے کہ جو پریزیڈنٹ ہوگا کنٹری کا، صدر ہوگا، وہ نہ صرف نیشنل اسمبلی کو ڈیزالو کرے گا بلکہ پرائم منسٹر اور اس کے کیبنٹ کو بھی ڈیزالو کر سکتا ہے، ان کو ہٹا سکتا ہے. Since Muhammad Khan Junejo was a man of democratic temperament, he could not get along well with General Ziaul Haq. محمد خان جنیجو صاحب کی یہ پکچر نظر آ رہی ہے. یہ اتنے زیادہ ڈیموکریٹک ٹیمپرامنٹ کے تھے، جمہوری قسم کے نظام کے عادی تھے کہ ان کا زیادہ عرصہ نہیں چل سکا ضیاء الحق صاحب کے ساتھ. ڈس ایگریمنٹ اراؤز بٹوین دا ٹو وچ لیڈ جنرل ضیاء الحق ٹو یوز ہز پاور انڈر آرٹیکل 58 2B آف دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ٹو اوور تھرو دا گورنمنٹ آف محمد خان جنیجو اینڈ ڈیزالو دا نیشنل اسمبلی اینڈ پروویژنل اسمبلی آن 29th of May 1988. The reforms of General Ziaul Haq are described below. تو انہوں نے کیا کیا کہ جنرل ضیاء الحق صاحب نے محمد خان جنیجو کو اپنی ہی پاور استعمال کرتے ہوئے ہٹا دیا اور ان کا کیبنٹ بھی ختم کر دیا اور پروویژنل اسمبلیز بھی ختم کر دی. اگر ہم لوگ بات کریں جنرل ضیاء الحق صاحب نے کیا کیا ریفارمز کیے تو وہ کچھ مندرجہ ذیل ہیں. انڈسٹریل ریفارمز ان کے جو تھے، جنرل ضیاء الحق abandoned the policy of ذوالفقار علی بھٹو, also returned many industry to their owners. Cotton factories, rice, flour mills, etc. were prominent among them. تو ہم نے یہ بتایا تھا کہ جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب تھے انہوں نے بہت ساری جو چیزیں تھیں وہ نیشنلائز کر دی تھیں، ٹھیک ہے، گورنمنٹ کو دے دی تھی، لیکن جنرل ضیاء الحق صاحب نے واپس انہی اونر کو دے دی تھی جو پرائیویٹائز اونر تھے. Investors were provided protection. Large scale industries were mostly set up in the private sector. The country export increase. درآمدات اور برآمدات جو تھی وہ انکریز ہونے لگ گئیں. لارج جو انڈسٹری تھی وہ پرائیویٹ سیکٹر کو دینی شروع کر دی، مطلب انہوں نے اس کے اپوزٹ کیا. ایگریکلچر ریفارمز اگر دیکھیں تو ایگریکلچر سیکٹر واز ڈیولپڈ. Usher was applied on agriculture production at the rate of 10% in rain area and 5% in canal area. Usher بیسیکلی ٹیکس ہوتا ہے جو ایگریکلچر لینڈ کے اوپر ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اسلامک کانسیپٹ تھا یہ اور انہوں نے یہ انٹروڈیوس کرایا ایگریکلچر ریفارمز کے اندر. اگر ہم بات کریں ایجوکیشنل ریفارمز کی تو اسلامیات اینڈ پاکستان اسٹڈیز ور میڈ کمپلسری سبجیکٹ اپ ٹو دا گریجویشن لیول. گریجویشن تک یہ 2 سبجیکٹس انہوں نے کمپلسری کر دیے. گورنمنٹ ٹک steps to establish separate women university. Islamic ideology council was reconstructed. ٹھیک ہے، نیوز پیپر and radio television were used to promote Islamic values. Steps were taken to publish error-free Holy Quran. Educational development and adult educational programs were launched to increase the literacy rate in the country. تو بیسیکلی انہوں نے ہولی قرآن کے اندر ایرر فری، مطلب کوئی غلطیاں نہ ہو اس طرح کا ہولی قرآن جو ہے وہ پبلش کرنے کو کہا، اور اسلامک ویلیوز کو انکریز کیا، لٹریسی ریٹ انکریز کیا کنٹری کے اندر. ہیلتھ ریفارمز اگر دیکھیں تو a program was launched to provide health facilities in the country. Basic health center were established in the rural area. The provision of medical facilities through lady health worker was also started. تو لیڈی ہیلتھ ورکرز کو بھی انکریز کیا گیا تاکہ وہ عورتوں کے مسائل وغیرہ کو سمجھ سکیں. اکنامک سسٹم دیکھیں تو زکوٰۃ سسٹم has been implemented at the government level since 1980. On the 1st of Ramadan, zakat began to be deducted from the accounts of the Muslim account holder of the bank rate of 2.5 per annum. Interest-free banking system was launched. Accounts were opened in all banks on the basis of profit and loss sharing. ٹھیک ہے، تو زکوٰۃ کا سسٹم انہوں نے انٹروڈیوس کرایا. جتنے بھی مسلمان تھے ان کے بینکس کے اوپر انہوں نے 2.5% کا زکوٰۃ کا جو کانسیپٹ تھا وہ انٹروڈیوس کر کے کٹوتی کی. ٹھیک ہے، سوشل سسٹم اگر ہم لوگ دیکھیں تو ڈیورنگ ہز ایرا جنرل ضیاء الحق took several steps to establish an Islamic society in Pakistan. Objective resolution which was part of preamble of 1956 and 62 constitution were formally incorporated into 1973 constitution. ٹھیک ہے، تو بیسیکلی انہوں نے 56 کا کانسٹیٹیوشن اور 62 کا کانسٹیٹیوشن کو اکٹھے کیا 1973 کے اندر. ٹھیک ہے جی. شریعہ کورٹس ور اسٹیبلش ان دا کنٹری. شریعہ وہ ہوتا ہے جو کہ شریعہ لا کو امپوز کرتا ہے. ٹھیک ہے جی. اسلامک پنشمنٹ حدود جو ہے حدود جو آرڈیننس ہے were enforced in crime like theft and drinking etc. Order were issued for controlling drugs. Many adequate measures were taken to regulate and promote namaz-e-salat prayer system. In short, all efforts were made to establish an Islamic environment in the country. تو بیسیکلی ضیاء الحق کے دور میں زیادہ تر جو چیز ہوئی تھی وہ اسلامک آئیڈیالوجی کے اوپر ہوئی تھی. ڈرنکنگ کرنا یا پھر تھیفٹ کرنا یا اڈلٹری کرنا، ان سب کے اوپر انہوں نے کچھ پنشمنٹس وغیرہ جو تھیں وہ شروع کر دی، اور زیادہ تر جو کانسیپٹ تھا وہ اسلامک تھا.
اگر دیکھیں کہ انہوں نے آئینی طور پر کیا ریفارمز لے کر آئے، تو وہ کچھ اس طرح تھے کہ ایٹھ امینڈمنٹ ان کے دور میں آئی 1985 کی. Under the Eighth Amendment, the next president will be elected by an electoral body consisting of both House of Parliament and four provisional assemblies. After the amendment, the president gained extraordinary powers and the status of prime minister becomes secondary. Term of upper house senate was extended to 6 years. تو بیسیکلی اس پوری جو امینڈمنٹ ہے یہ بہت ہی امپورٹنٹ امینڈمنٹ تھی، جس کے اندر دو ہاؤسز ہیں، اپر اور لوور ہاؤس، اور پروویژن اسمبلیز ہیں. یہ سب جو ہوں گی یہ چوز کریں گی پریزیڈنٹ کو. ٹھیک ہے، بوتھ ہاؤسز کے اور ساتھ میں پروویژن فور پروونسز کے جو اسمبلیز ہیں وہ چوز کریں گی. اور پریزیڈنٹ کے پاس بہت زیادہ اختیارات دے دیے گئے اور پرائم منسٹر کو کم اختیارات دیے گئے. اور سینٹ کی جو ٹینیور تھا وہ بڑھا کر 6 ایئر تک کر دیا گیا. پہلے 5 سال تھے، اب 6 سال ہو گئے. جبکہ ایکسٹرا آرڈنری پاور سے مراد یہ ہے کہ وہ ریفرینڈم کرا سکتا ہے، وہ وار ویج کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، یا پھر وہ ڈیزالو کر سکتا ہے اسمبلی. ٹھیک ہے، اس طرح کی پاورز جو ہیں پریزیڈنٹ کو دے دی گئی. نائنتھ امینڈمنٹ 1985 کے اندر آتی ہے. Article 2 of the Constitution adds that Islamic injunctions derived from Quran and Sunnah will be the source of highest law and guidance. تو بیسیکلی اس کے اندر بتایا گیا کہ قرآن and سنہ کے اوپر کیسے چلنا ہے. 10th امینڈمنٹ جو تھی 1987 کی تھی. The 10th Amendment sets a minimum 130 working days for the National Assembly and the Senate. ٹھیک ہے، منیمم جو ورکنگ ڈیز رکھے گئے وہ 130 ورکنگ ڈیز رکھے گئے سینٹ کے اور نیشنل اسمبلی کے. ٹھیک ہے جی. اگر ہم لوگ بات کریں کہ ضیاء الحق صاحب کے ایڈمنسٹریٹو ریفارمز کیا تھے، تو وہ کچھ یہ تھے. In 1979 Russian forces entered افغانستان. یہ ہمیں پتہ ہے کہ رشیا کا سوویت افغان وار ہوئی تھی. تو جنرل محمد ضیاء الحق adopted a blunt policy with great confidence and courage and stood firm against the intervention of Russian forces. The people of Afghanistan rose up against the Russian invasion and began to resist. ٹھیک ہے، سوویت جب انٹر ہونے لگے افغانستان کے اندر تو افغان کے لوگوں نے ریزسٹ کیا. ٹھیک ہے، اور یہ جو تھے یہ افغانی لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو گئے. The moral support of the government of Pakistan raised the spirit of Afghan Mujahideen. The Mujahideen surprisingly defeat the Russian forces on every front. By 1986, Russia was completely disappointed when he saw his defeat clearly. He went to the negotiating table. As a ceasefire agreement was reached between the United States and Russia in Geneva, city of Switzerland in April 1988, Pakistan was also a part of the agreement. تو کیا ہوا کہ رشیا نے سیز فائر کر دیا، مطلب پیس ٹریٹی سائن کی جنیوا کے اندر جو سوئٹزرلینڈ کے اندر ایک سٹی ہے 1988 کے اندر، اور اس میں پاکستان نے بھی حصہ لیا. رشیا conceded defeat and withdrew its troops from Afghanistan on February 15, 1989 as promised. رشیا نے اپنے ٹروپس جو تھے وہ وہاں سے افغانستان سے ہٹا لیے. Due to the bad situation in Afghanistan, millions of Afghani refugees migrated to Pakistan. Hundreds of Afghan refugees camps have been set up in Pakistan. Relation between the people of two countries become stronger due to successful Afghan policy. Pakistan has received a lot of international acclaim. Pakistan relations with the democracy has become stronger. Pak-Afghan diplomatic relation has also been improved significantly. Pakistan gained a special place in the world for its condemnation of Russian domination and atrocities in Afghanistan. تو بیسیکلی کیا ہوا کہ اس دور میں افغانستان کے جو لوگ تھے وہ پاکستان میں بہت زیادہ آنے لگ گئے، کیونکہ ایشوز شروع ہو گئے افغانستان کے اندر. تو افغانستان کو جو ہے نا مہاجر تھے ان کو بہت زیادہ جگہ کس نے دی؟ پناہ دی پاکستان نے. تو اس طرح سے باقی کنٹریز نے بہت زیادہ سراہا، ٹھیک ہے جی، پاکستان کو. اور اس طرح سے بہت سارے لوگوں نے کہا کہ بھئی پاکستان جو ہے وہ بہت بہترین کنٹری ہے کہ انہوں نے امن کو قائم کیا ہے. جنرل محمد ضیاء الحق services on the Afghan issue were appreciated internationally. He fully participated in the activities related to Islamic Summit Conference and the unity of Muslim Ummah. He also addressed UN General Assembly as a representative of Islamic Conference. ٹھیک ہے جی، تو یہ انہوں نے کچھ اقدامات جو تھیں وہ کیے تھے. نیکسٹ ہمارے پاس جو نیکسٹ ٹرم تھی وہ تھی بے نظیر بھٹو صاحبہ کی، جو کہ پہلی پرائم منسٹر تھیں پاکستان کی 1988 سے 1990 تک. ٹھیک ہے، ان کا ٹرم تھا، اس کو بھی ہم لوگ ڈسکس کر لیتے ہیں. سو بے نظیر بھٹو کا جو فرسٹ ٹرم تھی وہ تھی 1988 سے 90s تک. جنرل ضیاء الحق along with his companions died in the plane crash on August 17, 1988 on their way back from Bahawalpur.
ٹھیک ہے جی، تو جنرل ضیاء الحق صاحب کا جو پلین ہے وہ کریش کر جاتا ہے بہاولپور، وہ واپس آ رہے ہوتے ہیں، 17 اگست 1988 میں ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. دس جنرل ضیاء الحق 11 year رول اینڈڈ. ان کا 11 سال کا جو رول تھا وہ ختم ہو جاتا ہے. سینٹ چیئرمین غلام اسحاق خان immediately took over as president and resolved the leadership crisis in the country. تو سینٹ کے جو چیئرمین تھے وہ بن جاتے ہیں پریزیڈنٹ اور اس پرابلم کو ریزالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. پریزیڈنٹ غلام اسحاق خان held party based elections in 1988. A large number of political parties including the Pakistan People's Party participated in the elections. تو الیکشن کرا دیتے ہیں غلام اسحاق خان صاحب اور اس میں بہت ساری پولیٹیکل پارٹیز جو ہوتی ہیں وہ حصہ لیتی ہیں. In the elections, the PPP led by Mohtarma Benazir Bhutto won in the center, Sindh province and NWFP. Thus, the PPP government was formed in the center and the two provinces. تو بینظیر بھٹو صاحبہ جو ہیں وہ الیکشن جیت جاتی ہیں، جس کی وجہ سے دو پروونسز جس میں NWFP اور سندھ کے اندر PPP کی گورنمنٹ ہوتی ہے اور سینٹر کے اندر بھی ان کی گورنمنٹ ہوتی ہے. Thus, the PPP was formed in the center and in the two provinces. Benazir Bhutto was sworn in as the first female prime minister in the Islamic world on 2nd December 1988. اسلامک ورلڈ میں وہ پہلی پی ایم تھیں ایز اے فیمیل، ٹھیک ہے، وہ پہلی عورت تھیں جنہوں نے جو پرائم منسٹر بنی تھیں. The Islamic Democratic Union formed the government in Punjab. The formation of the government of Mohtarma Benazir Bhutto was termed as the restoration of people's government in the true sense in the world. بہت عرصے بعد لوگوں کی حکومت جو ہے وہ واپس آئی تھی مارشل لا کے بعد 11 سال کے. The details of the reforms of this period are as follow. اس دوران جتنے بھی ریفارمز وغیرہ ہوئے ان کے دور میں وہ کچھ اس طرح کے ہیں. Industrial reforms. During the era of Mohtarma Benazir Bhutto, many new industries were set up in the country. The automobile and textile industry flourished. ٹھیک ہے، اس طرح کی انڈسٹریز جو تھیں وہ اوپن ہوئی. Agricultural reforms اگر دیکھیں تو agriculture sector was developed. To increase agriculture production, loan were given to farmers on easy terms to buy seeds, fertilizers and pesticides. تو کچھ لونز جو تھے وہ کسانوں کو دیے گئے تاکہ وہ خرید سکیں سیڈز وغیرہ. Educational reforms میں a number of facilities were given in educational institutions and special attention was paid to women education. عورتوں کی جو پڑھائی تھی اس کی طرف زیادہ فوکس کیا گیا کیونکہ یہ خود ایک فیمیل تھیں اس لیے. ہیلتھ ریفارمس کو اگر دیکھیں تو مینی پروگرامس ور لانچ ٹو پرووائڈ ہیلتھ فیسلٹیز ان اربن اینڈ رورل ایریاز. بہت سے شہری اور دیہی علاقوں میں اربن ایریاز اور رورل ایریاز کے اندر انہوں نے صحت کا نظام بہتر کیا. معاشی نظام کے اندر انہوں نے کیا کیا کہ بینظیر بھٹو گورنمنٹ سیٹ اپ این انسٹیٹیوشن کال پلیسمنٹ بیورو which provide thousand of job. پلیسمنٹ بیورو انہوں نے اسٹارٹ کیا جو بہت ساری جابس جو تھیں وہ پرووائڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، 1000 آف جابس جو تھیں وہ نکال دیتے ہیں. سوشل ریفارمز اگر دیکھیں تو بینظیر بھٹوز گورنمنٹ لانچ دا پیپلز ورکس پروگرام ٹو امپروو دا لیونگ اسٹینڈرڈ سوشل ویلفیئر آف دا پیپل اینڈ ڈیولپمنٹ آف دا کنٹری. اس کو بھی انہوں نے اسٹارٹ کیا. کانسٹیٹیوشنل ریفارمز دیکھیں تو 11th امینڈمنٹ ان کے دور میں آئی 1989 کے اندر، ٹھیک ہے. اٹ واز آل اباؤٹ وومن سیٹس ان نیشنل اینڈ پروونشل اسمبلی، جو کہ انہوں نے کس لیے نکالی تھی کہ عورتوں کو رائٹ دیا جائے نیشنل اسمبلی کے اندر بھی اور پروونشل اسمبلی کے اندر بھی. ایڈمنسٹریٹو ریفارمز اگر دیکھ لیں تو پاکستان لیفٹ کامن ویلتھ ان 1972 ان ذوالفقار علی بھٹو ایرا. بینظیر بھٹو ڈیسائیڈڈ ٹو ریزیوم اٹس ممبرشپ ان 1989. 1989 میں انہوں نے دوبارہ سے یہ ریزیوم کی کامن ویلتھ کنٹریز کے اندر اپنی presence. Benazir Bhutto government pursued a policy of establishing good relations with neighboring countries. Indian Prime Minister Rajiv Gandhi attended 4th SAARC summit in Pakistan on the occasion of government expressed its desire for better relation with all the neighboring countries including India. Presidential election were held in 1988. Ghulam Ishaq were elected as the president of Pakistan. انہوں نے اپنے جو دور میں بہتر ریلیشن بنانے کی کوشش کی نیبرنگ کنٹریز کے ساتھ، اور راجیو گاندھی صاحب جو تھے وہ بھی آئے یہاں پر 4th SAARC کے سمٹ کے اندر، اور غلام اسحاق خان اس دور میں پریزیڈنٹ بن گئے. دا اینڈ آف گورنمنٹ. This government could not last more than 20 months. President Ghulam Ishaq Khan made many allegations against Benazir Bhutto's government using Article 58(2)(b) of the Constitution. He overthrew her government and dissolved the Central and Provincial Assembly. تو President صاحب نے ان کی اسمبلیز کو ڈیزالو کر دیا اور ان کے اوپر بہت سارے ایلیگیشن لگائی، جس کی وجہ سے ان کی گورنمنٹ ختم ہو گئی. بینظیر بھٹو کا ایک سیکنڈ ٹرم بھی آتی ہے 1993 سے 1996 تک، ٹھیک ہے. In the 1993 general election, the Pakistan People's Party won a majority.
The Pakistan People's Party, along with other allies, formed government in the center. Sindh and WFP, the government of Benazir Bhutto, was more confident and stable this time. इस टाइम पे ज़्यादा वो बेहतर तरीके से वापस आती हैं बेनज़ीर भुट्टो साहिबा. She advanced the process of national development through various reform. Here are some of the reforms. इंडस्ट्रियल रिफॉर्म में इन्होंने कंट्रीज के अंदर डिफरेंट सनती जो इदारे थे वो बेहतर किए. लोगों के ऊपर हैवी टैक्सेस जो थे वो भी इम्पोज कर दिए. ठीक है, तो इंडस्ट्रियल इकोनॉमिक क्राइसिस जो था पाकिस्तान के अंदर उस दौर में आने लगा. ठीक है, एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स के अंदर उनकी सेकंड जब टेन्योर आती है बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की, तो वो किसान बैंक जो था वो इंट्रोड्यूस कराती हैं ताकि वो लोन वगैरह दे सकें किसानों को. ठीक है, जिस तरह के पब्लिक ट्रैक्टर की जो स्कीम थी वो दी. एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट बैंक जो था वो इंट्रोड्यूस कराया और डिफरेंट कमर्शियल बैंक जो थे वो इंट्रोड्यूस कराया ताकि फार्मर्स को लोन दिया जाए ताकि वो सीड्स वगैरह, फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड्स जो थे वो उनको खरीद सकें. एजुकेशनल रिफॉर्म्स अगर हम लोग देखें तो वुमेन और गर्ल की एजुकेशन के ऊपर उन्होंने ज़्यादा जोर दिया कंपैरेटिवली मेल की. तो ताकि और साथ में उन्होंने टीचर्स को भी बेनिफिट प्रोवाइड किया और इंक्रीज़ किया फैसिलिटीज़ एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के अंदर. अगर हम लोग हेल्थ रिफॉर्म्स देखें तो हेल्थ रिफॉर्म्स के अंदर उन्होंने क्या चीज़ें इंट्रोड्यूस कराई, तो वो थी अंडर दिस स्कीम लेडी हेल्थ वर्कर वाज रिक्रूटेड. ठीक है, ताकि औरतों के लिए आसानियाँ हों कि औरत जो है वो इजीली औरतों से इलाज करा सके. और इसके अंदर पोलियो इरेडिकेशन कैंपेन जो थी वो भी स्टार्ट हुई. ठीक है जी. इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के अंदर अगर हम लोग देखें तो एट्थ डेवलपमेंट प्लान जो था वो आया इकोनॉमिक डेवलपमेंट रिफॉर्म्स के अंदर. ठीक है, जिसके अंदर इकोनॉमी जो थी वो बेहतर बनाने की कोशिश की गई. लोड शेडिंग के इश्यूज और शॉर्टेज, एनर्जी की शॉर्टेज के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस किया गया. और पाकिस्तान की जो स्टील मिल थी वो प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन बन गई. पोर्ट कासिम कराची के अंदर एक्सटेंड कर दिया गया. इस तरह के इकोनॉमिक रिफॉर्म्स जो थे वो इन्होंने इंट्रोड्यूस कराए. सोशल रिफॉर्म्स अगर हम लोग देखें तो सोशल रिफॉर्म्स जो थे, People's Work Program was launched with the objective of social uplift and improvement of standard of living. Special target was set up for the welfare of women. Women police station and first women bank was established. तो इस तरह की चीजें उन्होंने इंट्रोड्यूस कराई. Constitutional reform and then no constitution significance, no significant constitutional reform जो थे वो आए उस दौर में. एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स अगर हम लोग देखें तो 1993 के अंदर प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस होते हैं और सरदार फारूक खान लगारी वॉज इलेक्टेड प्रेसिडेंट, वो प्रेसिडेंट बन जाते हैं. Thus, both the prime minister and president belong to the same political party. Steps were taken to establish good relation with other countries और अच्छे countries के different neighboring countries के साथ बेहतर ताल्लुकात बनाने की कोशिश की जाती है. End of the government हम अगर हम लोग देखें तो although Benazir Bhutto's second term was more confident and better, but even this time his government, her government did not last long. This time Sardar Farooq Ahmad Khan Lagari, the self-elected president of the Pakistan People's Party, made several allegations and using Article 58 2b of the Constitution overthrew the government of Mohtarma Benazir Bhutto on 5th November 1996, dissolved the National Assembly and Provisional Assembly and announced the new elections. इन्होंने दोबारा से ये आर्टिकल इस्तेमाल करते हुए, इनकी अपनी पार्टी के वो बंदा था, फिर भी प्रेसिडेंट होते हुए उन्होंने इनकी जो टेन्योर था उसको कम करते हुए इनको डिसॉल्व कर दिया, डिफरेंट असेंबलीज को, प्रोविंशियल भी और नेशनल असेंबलीज को भी. सो ये था इनका टेन्योर. और नेक्स्ट हम लोग डिस्कस कर लेते हैं मोहम्मद नवाज शरीफ फर्स्ट टर्म 1993 90 से लेकर 1993 तक, इसको डिस्कस कर लेते हैं. So, after the dismissal of Benazir Bhutto's first government, caretaker government were formed in the country and election was held in 1990. In these elections, Mia Muhammad Nawaz Sharif of Ismaili Jamhuri Ittihad was elected as Prime Minister. Nawaz Sharif साहब first time elected हो जाते हैं as a Prime Minister. After becoming the Prime Minister, Mia Muhammad Nawaz Sharif made several reforms to strengthen his government and to get the country out of political and economic crisis, some of which are as follow. वो अपनी कंट्री को डिफरेंट इकोनॉमिक और कुछ क्राइसिस से निकालने के लिए कुछ रिफॉर्म्स करते हैं, जिसमें इंडस्ट्रियल रिफॉर्म जो है हम लोग डिस्कस कर लेते हैं. इंडस्ट्रियल पॉलिसी वाज अनाउंस्ड इन 1990 which encouraged the private sectors. Privatization Commission was set up in 1991. Its purpose was to advance the process of privatization of the national unit running in loss. तो ये क्या करते हैं, ये ज़्यादातर जो कंट्री के नेशनलाइज जो चीज़ें होती हैं उनको प्राइवेटाइज कर देते हैं. ठीक है जी, प्राइवेट ओनर्स को दे देते हैं ताकि बेहतरी आ सके. एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स के अंदर 1991 के अंदर गवर्नमेंट जो है वो अनाउंस करती है एग्रीकल्चर पॉलिसी अपने किसानों के लिए और एलोकेट करती है 10 करोड़ रुपए के वो किसानों की बेहतरी के लिए.
ٹھیک ہے. امپورٹ ڈیوٹی آن ایگریکلچر مشینری, میڈیسنز اینڈ ادر ایگریکلچر اکوپمنٹ واز ویوڈ. ملین آف ایکڑز آف لینڈ واز ڈسٹریبیوٹیڈ امنگ ٹیننٹس اینڈ دیئر گیون اونرشپ. تو اس طرح سے ایگریکلچر ریفارمز یہ انٹروڈیوس کراتے ہیں. اگر ہم لوگ بات کریں ایجوکیشنل ریفارمس کی, تو ایجوکیشن ریفارم میں یہ 10 ایئر ایجوکیشن پلان جو تھا 1992 تک, 1992 کے اندر انٹروڈیوس کراتے ہیں. تو اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ اسپیشل اٹینشن واز پیڈ ٹو اوپننگ آف نیو ایجوکیشن انسٹیٹیوشن ان دا کنٹری. دا بلڈنگ آف ایجوکیشن انسٹیٹیوشن ور امپرووڈ, ملین آف ٹیچر ور ٹرینڈ. اس کے اندر وہ زیادہ فوکس کیا کرتے ہیں, ٹیچرس کو ٹریننگ دیتے ہیں, ڈفرینٹ انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ بناتے ہیں. ہیلتھ ریفارمس کے اندر ہیلتھ سیکٹر کے اندر بھی یہ امپروو کرتے ہیں کوالٹی آف گورنمنٹ ہاسپٹل اینڈ ریکروٹیڈ مور میڈیکل اسٹاف. اس کو ریکروٹ کرتے ہیں, مور زیادہ ہائر کرتے ہیں. اکنامک ریفارم کے اندر سیلف امپلائمنٹ اسکیم جو ہے وہ یہ لانچ ٹو اینڈ ان امپلائمنٹ مطلب بے روزگاری کو ختم کرنے کے لیے وہ یہ چیز انٹروڈیوس کراتے ہیں. Under this scheme, loan ranging from 50,000 to 3 lakh rupees were provided to the youth so that they could arrange their own employment. The government launched a development program in the name of Tamire Watan in the country. The government launched major projects like motorway, proved to be successful. تو یہ یوتھ کو, ینگ نسل کو کچھ لونز وغیرہ پرووائڈ کرتے ہیں تاکہ وہ ان امپلائمنٹ جو ہے وہ ختم ہو اور وہ اپنا کوئی بزنس اسٹارٹ کر سکیں یا کوئی بھی اسٹارٹ اپ ہو سکے. سوشل ریفارمز اگر دیکھیں تو ٹو پرووائڈ فائنینشیل اسسٹنس ٹو دا پور, نواز شریف گورنمنٹ اسٹیبلش بیت المال ان 1992 تھرو ا پریزیڈینشیل آرڈیننس. ٹھیک ہے جی. Steps were taken to make social security scheme were more useful and purposeful. A scheme of financial help was announced for the worker who died or got injured during the work. Government announced grant in the case of illness and funeral expenses in case of death. تو سوشل ریفارمس کے اندر یہ بیت المال کا کانسیپٹ انٹروڈیوس کراتے ہیں, اور اگر کوئی ورکر جو ہے ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے ڈیورنگ ورک یا انجری ہو جاتی ہے تو اس کو بھی ایکسپینسز جو ہیں اس کو مینیج کرتے ہیں. کانسٹیٹیوشن ریفارمز ان کے اندر 1991 کے اندر 12th امینڈمنٹ آتی ہے جس کا پرپز ہوتا ہے اسپیشل کمیٹی آن دا جوڈیشری واز فارمڈ ان دس امینڈمنٹ. اسپیشل کورٹس ور سیٹ اپ فار دا کیس آف سیریس کرائمس. اس طرح کے کورٹس جو ہیں وہ انٹروڈیوس ہوتے ہیں تاکہ اگر کوئی سیریس کرائمس کیے ہیں کسی نے تو اس کو وہ دیکھ سکیں. ایڈمنسٹریٹو ریفارمس اگر دیکھیں تو گورنمنٹ جو ہے وہ ایک ارینج کرتی ہے ایگریمنٹ بٹوین پروونسز, صوبوں کے درمیان میں, تاکہ وہ واٹر کا ڈسٹریبیوشن جو ہے وہ ختم کر سکے. The provinces were given a share of the divisible pool through NFC award ایک ہوتا ہے جس کے تھرو جتنے بھی ٹیکسز جو ہیں وہ اگر فیڈرل گورنمنٹ ٹیکسز جو ہے وہ کلیکٹ کرتی ہے تو اس کو کیسے ڈیوائڈ کیا جائے گا پروونسز کے درمیان میں اور گورنمنٹ کے درمیان میں. ٹھیک ہے. مینی پازیٹیو چینجز ور میڈ ان پاکستان فارن پالیسی. ٹاکس ور ہیلڈ ود various Afghan leaders regarding peace in the Afghanistan. India was formally invited to resolve Kashmir issue. The government of Pakistan was made efforts to establish good relation with the United States and other countries in the world. تو basically ان کے دور میں بہتر جو ہے وہ تعلقات بھی بنائے گئے نیبرنگ کنٹریز کے ساتھ. The end of government, despite various measures taken by Nawaz Sharif government, he could not complete its term. The political situation in Karachi and interior Sindh was deteriorated. Relation between Prime Minister and President Ghulam Ishaq Khan become also strained with the result of Ghulam Ishaq Khan dismissed the government of Mia Muhammad Nawaz Sharif on April 8, 1993 using Article 5A. آپ نے دیکھا کہ ہر کوئی یہ والا آرٹیکل استعمال کر کے ڈیزالو کر رہا ہے ہر پریزیڈنٹ اسمبلی. ٹھیک ہے. Thus the government of Mia Nawaz Sharif came to an end due to the ongoing political condition in the country. President Ghulam Ishaq Khan also had to resign from the post of president of Pakistan. ٹھیک ہے. تو بیسیکلی میاں محمد نواز شریف کو واپس جانا پڑتا ہے اور ان کی سیکنڈ ٹرم واپس آتی ہے 1997 میں 1999 تک. تو بیسیکلی اس دوران جو گورنمنٹ تھی وہ کس کی تھی؟ بے نظیر بھٹو کی. 1993 تک کے بعد 1996 تک بے نظیر بھٹو کرتی ہیں اور اس کے بعد پھر دوبارہ نواز شریف صاحب اپنی سیکنڈ ٹرم کے لیے آ جاتے ہیں. تو جنرل الیکشنز ور ہیلڈ ان the country in 1997. ایز اے ریزلٹ نواز شریف جو تھے وہ دوبارہ سے پرائم منسٹر بن جاتے ہیں اور شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ چیف منسٹر بن جاتے ہیں پنجاب کے. محمد رفیق تارڑ جو ہیں وہ پریزیڈنٹ بنتے ہیں پاکستان کے. نواز شریف جو ہیں وہ ایک کانفیڈنٹ انوائرمنٹ کے اندر آتے ہیں پنجاب کے اندر اور سینٹر کے اندر, اور 13 امینڈمنٹ جو ہے وہ شو کراتے ہیں کہ لمٹ کر دیتی ہے کس کی پاورز؟ پریزیڈنٹ کی.
Thus, Article 58(2)(b) was removed from the Constitution, by which any president could dismiss any assembly at any time. The important, ठीक है, ये क्या करते हैं कि ये इस आर्टिकल को ही रिमूव कर देते हैं कि कोई भी प्रेसिडेंट अब रिमूव नहीं कर सकता, डिसॉल्व नहीं कर सकता नेशनल प्रोविजनल असेंबली, ठीक है। और इस तरह से इनके कुछ इंडस्ट्रियल रिफॉर्म और डिफरेंट रिफॉर्म्स जो थे वो आते हैं, वो हम देख लेते हैं। Nawaz government imposed general sales tax on large number of goods. Large number of officers and officials were recruited for the purpose of tax collection. Assets of thousand traders were scrutinized. Consumer had to bear the burden of rising commodity price. So basically ये बहुत ज़्यादा taxes impose करते हैं ताकि कमाया जा सके, ठीक है, टैक्स इम्पोज करके। एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स अगर देखें तो ये लोन्स प्रोवाइड करते हैं एज यूजुअल, फर्टिलाइजर्स को खरीदने के लिए, सीड्स बीज वगैरह को खरीदने के लिए, और सब्सिडीज वगैरह प्रोवाइड करते हैं फार्मर्स को। एजुकेशनल रिफॉर्म्स के अंदर ये न्यू एजुकेशन पॉलिसीज जो हैं वो इंट्रोड्यूस कराते हैं। होली कुरान की जो सेकंड शिफ्ट का कॉन्सेप्ट भी इंट्रोड्यूस कराते हैं, और होली कुरान की जो टीचिंग है वो भी ये इंट्रोड्यूस कराते हैं एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के अंदर। इट वाज आल्सो अनाउंस टू मेक द सब्जेक्ट ऑफ इस्लामिक कंपलसरी अप टू इस्लामिक्स या इस्लामियात का सब्जेक्ट कंपलसरी कर देते हैं बीए और बीएससी लेवल की क्लासेस तक। हेल्थ के रिफॉर्म्स में बहुत सारे हॉस्पिटल्स वगैरह ये इंट्रोड्यूस कराते हैं, और डिफरेंट मेडिकल स्टाफ्स को भी रिक्रूट करते हैं और अरेंज करते हैं। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स अगर देखें तो गवर्नमेंट अरेंज लोन्स फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ स्मॉल हाउस फॉर द पीपल। Lahore Islamabad motorway project was started, which was started during the first term of Mian Nawaz Sharif, was completed in the second term. पहली टर्म में मोटरवे स्टार्ट होती है, सेकंड टर्म में कंप्लीट हो जाती है। प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो है वो मोटरवे को इनॉग्रेट करते हैं, और गवर्नमेंट कंडक्ट करती है सेंसस 1998। सेंसस का मतलब होता है आबादी का जो तनासब होता है वो पता चलता है। 1998 के अंदर पता चला था। पॉपुलेशन उस टाइम पे पाकिस्तान की 130 मिलियन थी। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ इन हिज सेकंड टर्म लॉन्च कैंपेन कॉल्ड कर्ज उतारो मुल्क संवारो scheme and appeal to nation for कर्ज हसना टू पे ऑफ फॉरेन डेब्ट। बिलियन ऑफ रुपीस वर कलेक्टेड अंडर दिस स्कीम। तो बेसिकली इन्होंने ये एक सिस्टम कायम किया था जिससे लोगों ने बहुत ज़्यादा इनको जो है ना पैसे वगैरह दिए, लोन वगैरह दिए, ताकि ये फॉरेन लोन जो है वो उतार सकें। इस थ्रू उन्होंने कलेक्ट किया और बाहर का जो लोन था वो उतारा। सोशल रिफॉर्म्स जो थे इन 1998 गवर्नमेंट लॉन्च खिदमत कमेटी टू प्रमोट वेलफेयर वेलफेयर और वुमेन की जो रिजर्व थी सीट्स उनको बेहतर किया रिप्रेजेंटेशन को। कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स अगर हम लोग देखें तो पता चलता है कि नवाज शरीफ के टाइम पीरियड पे 13th अमेंडमेंट आती है 1997 की, कि अब गवर्नमेंट जो है वो डिसमिस नहीं कर सकती, डिसॉल्व नहीं कर सकती असम्बलीज को। 14th अमेंडमेंट जो थी इसके अंदर इंश्योर करना पार्टी लॉयल्टी एंड डिसिप्लिन। अंडर दिस अमेंडमेंट फ्लोर क्रॉसिंग वाज चेंजिंग पार्टी made unlawful. It stipulated that if a member of parliament party was found indulging in illegal activity, legal action could be taken against. तो ये सिंपल सी बात ये थी कि भाई कोई भी बंदा अगर पार्टी का अगर वो कोई ऐसे अनलॉफुल चीज़ें कर रहा है तो उसको 7 days के अंदर सामने लेकर आया जाएगा और उसको पकड़ा जाएगा। 15th अमेंडमेंट 1998 के अंदर दिस अमेंडमेंट वाज मेड टू ऑफिस ऑफ प्राइम मिनिस्टर मोर पावरफुल। इट वाज अप्रूव्ड बाय नेशनल असेंबली, हाउएवर इट डिड नॉट विन अप्रूवल ऑफ सेनेट। ठीक है, कि प्राइम मिनिस्टर को ज़्यादा पावर दी जाए, इसके अंदर ये एक बात की गई थी। 16th अमेंडमेंट 1999 जो थी वो था कि डिस्कस द टेन्योर ऑफ गवर्नमेंट एम्प्लॉइज, द कोटा सिस्टम वाज एक्सटेंडेड फॉर फर्दर 20 ईयर। जो गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज़ हैं उनका कैसे जो टेन्योर है वो इंक्रीज़ किया जाएगा, वो इसके अंदर बात थी। अगर हम लोग बात करें एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म की, तो खिदमत कमेटी जो थी इन्होंने बनाई थी ताकि लोगों के प्रॉब्लम्स जो थे वो छोटे लेवल पर सॉल्व की जा सकें। 1997 के अंदर जो पाकिस्तानी जो बाहर रह रहे हैं उनके पास भी राइट हो कि वो वोट कर सकें, उसके बारे में उन्होंने इंट्रोडक्शन किया था। न्यूक्लियर बम्स जो थे, इंडिया न्यूक्लियर ब्लास्ट 20th May 1998 पाकिस्तान ने भी अपना 7th न्यूक्लियर पावर बनी थी नवाज शरीफ के दौर में। और योम तकबीर का जो डे था वो सेलिब्रेट करने के लिए 28 मई एवरी ईयर उन्होंने एक रखा था दिन। 1999 के अंदर इंडियन प्राइम मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी जो साहब जो थे वो लाहौर आते हैं, और डिफरेंट जो स्टेप्स हैं वो भी टेकन लिए जाते हैं इस दौर में, और ताकि जो है इन दोनों कंट्रीज़ के दरमियान में बेहतरी जो है वो लाई जा सके। और द गवर्नमेंट जो है और आर्मी के जो पर्सोनल्स हैं वो आपटा को क्रिएट करते हैं 1999 टू रिड्यूस द ग्रोइंग लोड शेडिंग व्हिच वाज हेल्ड गुड रिजल्ट्स। ठीक है, तो आर्मी पर्सोनल्स को वो डिप्लॉय कर देते हैं वापटा के अंदर इन 1999 ताकि जो लोड शेडिंग है वो ख़त्म की जा सके। और एंड ऑफ गवर्नमेंट होती है इनकी तकरीबन कारगिल इंसिडेंट होता है, हैड कास्ट सम डिफरेंट बिटवीन प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ एंड चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल परवेज मुशर्रफ साहब जो हैं वो ऑफिशियल विजिट पर होते हैं। इन हिज एब्सेंट प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं
اپوائنٹ کر دیتے ہیں جنرل ضیاء الدین ایز چیف آف آرمی اسٹاف, بٹ سینئر آرمی آفیشیل ریفیوز ٹو ریکاگنائز him as chief of army staff on October 12, 1999. General Pervez Musharraf overthrew the government of Mia Mohammad Nawaz Sharif and the National and Provisional Assembly were dissolved. ٹھیک ہے, تو کیا ہوتا ہے کہ کارگل وار ہو رہی ہوتی ہے تو جو نواز شریف صاحب ہیں وہ اپنی پرویز مشرف صاحب کی جگہ پہ کسی اور کو فار دا ٹائم بینگ چیف آف آرمی اسٹاف بنا دیتے ہیں, جبکہ ان کے جو لوگ ہوتے ہیں آرمی کے وہ ان کو ماننے سے انکار کر دیتے ہیں, اور پرویز مشرف صاحب واپس آتے ہیں اور ان کی گورنمنٹ ہی تختہ الٹ دیتے ہیں ان کا ہی. ٹھیک ہے, تو اب ان کی تھرڈ ٹرم بھی تھی, اس کو بھی ڈسکس کر لیتے ہیں. 2013 سے 2017 تک ان کی تھرڈ ٹرم جو تھی وہ انٹروڈیوس ہوئی تھی. اس میں انہوں نے انڈسٹریل ریفارمس جس میں انہوں نے کچھ ڈیولپ کی تھی نئی انڈسٹریز. ایگریکلچر ریفارمس کا وہی سسٹم تھا کہ الیکٹریسٹی پرووائڈ کرنا, سیڈز اور فرٹیلائزرز فارمرز کو پرووائڈ کرنا, یہ سسٹم تھا. ایجوکیشن ریفارمس کے اندر انہوں نے زیادہ تر جو ایجوکیشن کے اوپر زور دیا تھا وہ اسلامک ایجوکیشن تھی. ٹھیک ہے جی. اور ہیلتھ ریفارمس کے اندر انہوں نے ایمرجنسی ٹریٹمنٹ اور فری ٹریٹمنٹس دینا, ٹھیک ہے, ڈسپینسری وغیرہ قائم کرنا, یہ چیزیں فوکس کی تھیں اس کے اوپر. اکنامک ریفارمس کے اندر دیکھا جائے تو لوڈ شیڈنگ وغیرہ کو ایلیمینیٹ کرنا اور اکانومی کو بہتر کرنے کے اوپر زور دیا تھا. سوشل ریفارمس کے اندر کچھ سالو کرنا لوگوں کی پرابلمس لوکل لیول پر, اس کے اوپر زور دیا تھا. کانسٹیٹیوشن کی اگر بات کی جائے تو 21ویں ترمیم جو تھی 2015 کے اندر آئی تھی, جس میں ملٹری کورٹس جو تھے وہ بنا دیے گئے اے پی ایس کے پشاور کے اٹیک کے بعد. 22ویں ترمیم 2016 میں آئی تھی. اس ترمیم کا مطلب یہ تھا کہ بیوروکریٹس اور جو ٹیکنوکریٹس تھے وہ بھی الیکشن کمیشن کے ممبر بن سکتے ہیں. 23ویں ترمیم کا مطلب یہ تھا کہ ملٹری کورٹس جو تھیں فار 2 year through 21st amendment, this 2 year ended on 6 on 2017. The term amendment extended the terms of military courts for, ٹھیک ہے, تو بیسیکلی اس کے اندر کیا تھا کہ ملٹری کورٹس بنائی گئی تھی صرف 2 سالوں کے لیے. لیکن کیا ہوا کہ 2017 میں ان کا ٹینیور ختم ہو رہا تھا تو اس کو مزید 2 سال کے لیے ایکسٹینڈ کر دیا گیا. 2019 تک ملٹری کورٹس جو تھیں وہ ایکسٹینڈ ہو گئی. 24ویں ترمیم تھی کانسٹیٹوئنسیز ور ریکنسیڈر بیسڈ آن دا سینسس ریزلٹ. تو بیسیکلی کانسٹیٹوئنسیز کیا ہوتی ہیں کہ بھئی کتنے لوگ جو ہیں وہ پارٹیسپیٹ کریں گے الیکشنز کے اندر, تو کتنی سیٹس ہوں گی, تو ان کو بھی اکارڈنگ ٹو پاپولیشن جو ہے, کیونکہ پاپولیشن کا جو کنسنسس تھا وہ ہوا تھا ان کے دور میں 2017 میں, تو بتایا گیا تھا کہ اکارڈنگ ٹو سیٹس کس کے اکارڈنگ ہوگی, پاپولیشن بیسڈ ہوں گی. 25th امینڈمنٹ میں کیا ہوا کہ فوٹا کو کے پی کے کا پارٹ بنا دیا گیا. ٹھیک ہے جی. ایڈمنسٹریٹو ریفارمز اگر ہم لوگ دیکھیں تو پرائم منسٹر صاحب جو ہیں وہ امریکہ کا وزٹ کرتے ہیں 2013 میں, اور اس دوران بہت ساری جو ہیں ملٹری ایکشن ضرب عضب ٹائپ جو ہوتے ہیں وہ بھی ہوتا ہے, اور ٹریجڈی ہو جاتی ہے اے پی ایس کی بھی اس دور میں, اور ملیٹنسی جو تھی وہ عروج پہ ہوتی ہے, آپریشنز جو ہیں وہ بہت سارے سکسیزفل بھی ہوتے ہیں. اور 2017 میں سپریم کورٹ آف پاکستان ڈکلیئر نواز شریف ایز انکمپیٹنٹ ٹو ہولڈ آفس آف پرائم منسٹر, سو ہی ہیز ٹو کوئٹ, ہی ہیز ریپلیسڈ بائی شاہد خاقان عباسی ان 2017. تو شاہد خاقان عباسی صاحب پرائم منسٹر بن جاتے ہیں فار دا ٹائم بینگ, بیکاز سپریم کورٹ ان کو انلیگل کنسیڈر کرتے کہ وہ اب پرائم منسٹر کے عہدے پر نہیں بیٹھ سکتے. سو نیکسٹ جو ٹینیور تھا وہ تھا جنرل پرویز مشرف صاحب کا ایرا تھا 2008 تک 1999 سے, اس کو بھی ڈسکس کر لیتے ہیں ہم لوگ. So, in October 1999, General Pervez Musharraf overthrew PMLN government and became the chief executive of Pakistan on June 20th, 2001. He became the president of Pakistan. National and Provisional Assembly were dissolved. A state of emergency was declared in the country and a new administration was formed. ٹھیک ہے, تو کیا ہوتا ہے کہ پی ایم ایل این کے جو میاں نواز شریف صاحب ہیں ان کو اوور تھرو کر دیا جاتا ہے, اور نئی ایک جو ہے ایمرجنسی نافذ کر دی جاتی ہے, اور جنرل پرویز مشرف صاحب جو ہیں وہ پریزیڈنٹ ڈکلیئر کر دیتے ہیں اپنے آپ کو, کنٹری کے اندر مارشل لا امپوز کر دیتے ہیں. مشرف obtained permission from Supreme Court to rule for 3 years. He also promised to hold early elections in the country. The key reforms of general election, General Pervez Musharraf are described below. ٹھیک ہے جی. تو یہ بیسیکلی کہتے ہیں کہ بھئی میں جو ہوں اب 3 سال کے لیے سپریم کورٹ سے یہ پرمیشن لیتے ہیں کہ یہاں پر میں رول کروں گا, اور اس کے بعد میں ارلی الیکشن کرواؤں گا. ٹھیک ہے, تو ان کے انڈسٹریل ریفارمس دیکھ لیتے ہیں. جنرل پرویز مشرف took a number of steps to move the country on the path of economic growth and to accelerate the process of industrial development in the country, including revival of industries and encouragement investment as well as protecting investor. تو یہ کچھ انڈسٹریز وغیرہ کو بہتر بناتے ہیں. ڈیورنگ مشرف رول مینی نیو انڈسٹریز ور اسٹیبلش, نئی صنعت کی جو ادارے ہیں وہ کھولتے ہیں.
in the country, including automobile and automotive industry, motorcycle की industry और sugar industry, chemical और basic necessities की manufacturing industry और electronic की manufacturing industry, cement की, steel industries वगैरह ये खोलते हैं. The establishment of these industries improved the Pakistan economic plan and were made to convert thermal plants into gas and coal plants for uninterrupted power supply. तो इस तरह से ये खोलते हैं कि एनर्जी की जो प्रोडक्शन है वो भी हो सके. ड्यूरिंग दिस पीरियड द शेयर ऑफ जीडीपी were around 13%. General Musharraf established a privatization commission to expedite the process of privatization. The commission enabled the process of privatization of large industries through privatization. Thus, privatization of education institution, PTCL, and financial institution were carried out. The efforts were aimed at advancing the country's economic development procedure. तो इन्होंने डिफरेंट इंडस्ट्रीज को खोलकर इकोनॉमिक कंडीशन बेहतर करने की कोशिश की. एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स अगर हम इनके देखें तो इन्होंने कुछ इंसेंटिव्स दिए फार्मर्स को और पॉलिसी पैकेज दिए ताकि वो रिपेयर कर सकें वाटरिंग का कैनाल इरिगेशन की फैसिलिटीज़. ठीक है. एजुकेशनल रिफॉर्म्स देखें तो इन्होंने फर्स्ट टाइम स्टूडेंट्स ऑफ दीनी मदारिस इस्लामिक एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस को वर टॉट कंप्यूटर साइंस एंड अदर साइंस सब्जेक्ट्स ये इंट्रोड्यूस किए उन्होंने मदारिस के अंदर. हेल्थ सेक्टर के अंदर अगर हम लोग देखें तो उन्होंने मॉडर्न लाइंस जो थी वो स्टार्ट की कि बेटर फैसिलिटीज़ दी जाएँ लोगों को. रेस्क्यू डबल वन डबल टू का कॉन्सेप्ट इन्होंने इंट्रोड्यूस कराया ताकि पेशेंट्स को जल्दी से हॉस्पिटल पहुंचाया जा सके इमरजेंसी में. इकोनॉमिक अगर देखें तो इनके रूल के दरमियान में इकोनॉमिक इन्होंने कुछ डेवलपमेंट के लिए स्ट्रेटजीज वगैरह इंट्रोड्यूस की. न्यूक्लियर ब्लास्ट वर हैविंग अ नेगेटिव इम्पैक्ट ऑन द इकोनॉमी. पाकिस्तान इकोनॉमिक सिचुएशन वाज इम्प्रूव्ड डिस्पाइट दी 11 सितंबर 2001 का अटैक ऑन द वर्ल्ड ट्रेड सेंटर इन न्यूयॉर्क, थ्रेट्स फ्रॉम इंडिया एंड सिविल वॉर इन Afghanistan due to terrorist incident in the United States. Pakistan became important due to in assistance of Western countries. Pakistan economy was supported and the play pace of economic growth was about 7th percent. Overall, this period was also called economically stable period. ठीक है. तो इसमें क्या हुआ था 9/11 का अटैक हो गया था जिसकी वजह से ज़्यादातर कंट्रीज जो थी वो पाकिस्तान को कसूरवार ठहरा रही थी क्योंकि मुस्लिम कंट्री थी और सिविल अनरेस्ट जो था वो शुरू होने लगा था लेकिन स्टिल पाकिस्तान की इकोनॉमी जो थी वो बहुत बेहतर थी इस दौर में. अगर बात की जाए सोशल रिफॉर्म्स की तो इनको इन्होंने इनलाइट किया था मॉडरेशन इस दौर में. He adopted an independent policy in Pakistan. This was a time when, on the other hand, America intervention in Afghanistan worsened the situation after the withdrawal of Russia. And on the other, terrorism and extremism was rampant in the country. तो terrorism, extremism जो थी इस दौर में बहुत ऊपर चली गई. प्राइवेट टेलीविजन के जो चैनल थे उनको इंट्रोड्यूस कराया गया. न्यूज़पेपर मैगजीन्स को लॉन्च किया गया और औरतों को एयर फोर्स ज्वाइन करने की जो थी ना फर्स्ट टाइम अलाउ किया गया कि वो एयर फोर्स ज्वाइन कर सकती हैं एज अ फ्लाइंग पायलट. ठीक है जी. मेडिकल कॉप्स वगैरह रिक्रूट किए गए. कैडेट्स वगैरह इंजीनियर्स जो थे वो आर्मी के अंदर फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस हुए. और women were recruited as traffic wardens. A woman, Dr. Shamshad Akhtar, was made a governor of State Bank of Pakistan. During Musharraf rule, seats in the National Provisional Assembly were reserved for women under the Self-Sufficiency and Employment Scheme. Women were given loans from the banks on easy term. और औरतों के लिए उन्होंने काफ़ी ज़्यादा काम किया. औरतों को उन्होंने डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस के अंदर इंट्रोड्यूस कराया. कॉन्स्टिट्यूशन डेवलपमेंट्स अगर देखें तो उसके अंदर 17वीं तरमीम आती है. ठीक है. 2003 के अंदर गिवन द प्रेसिडेंट द पावर टू डिसॉल्व द नेशनल असेंबली एंड प्रोविजन असेंबली. उन्होंने दोबारा से अपने पास ये इख्तियारात ले लिए कि प्रेसिडेंट जो होगा सदर जो होगा वो आराम से डिसॉल्व कर सकेगा प्रोविजन और नेशनल असेंबली. अगर हम लोग बात करें एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स की तो इसके अंदर आता है 2001 का लोकल गवर्नमेंट सिस्टम का जो कॉन्सेप्ट था कि availability of resources at district level, resolving local issues and local level, transfer of power to lower level. तो इसके अंदर उन्होंने ये सिस्टम इंट्रोड्यूस कराया कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो इश्यूज हैं उसको रिजॉल्व किया जाए, रिसोर्सेज उनको भी प्रोवाइड किए जाएं और यूनियन काउंसिल, तहसील काउंसिल, ज़िले का नाजिम, ठीक है, ये सब कॉन्सेप्ट इन्होंने इंट्रोड्यूस कराया ताकि लोकल लेवल पर भी लोग जो हैं वो अपने मसाइल जो हैं वो बता सकें और डिस्ट्रिक्ट के जो इश्यूज हैं वो भी सॉल्व हो सकें. 2002 के जनरल इलेक्शंस हेल्ड होते हैं आफ्टर कंप्लीटिंग 3 years ऑफ हिज रूल. ठीक है. Or in these elections, 342 members of his national assemblies were elected, and you can say the basic qualification or to participate in the election was at least BA graduation रख दी गई. Or in addition, the requirement to be a Muslim to participate in the general election was abolished. The Muslim League won the majority of the seats. Mir Zafarullah Khan Jamali from Balochistan was elected Prime Minister. Zafar
Mir Zafar Khan Jamali government lasted only 1.5 years and resigned as per the decision of political party. He was replaced interim government, interim prime minister Chaudhry Shujat Hussain, taking oath as the Prime Minister, announced that he has become the Prime Minister only for interim term and the future of Prime Minister will be his Financial Minister Shaukat Aziz. शौकत अजीज बिकम द प्राइम मिनिस्टर आफ्टर बीइंग इलेक्टेड मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली। तो ये इतना इस तरह से ऐसा सच इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इलेक्शंस हुए थे उसके अंदर जो है वो पीएमएलएन जो थी उन्होंने जो थी इलेक्शंस थोड़े से उस लिहाज से मेजॉरिटी सीट्स जो थी मुस्लिम लीग ने जीत ली और फिर लेकिन काफ लीग को जो है वो सीट्स दी गई और उस दौरान जो हैं वो चौधरी शुजात हुसैन साहब जो थे वो प्राइम मिनिस्टर बनते हैं और उसके बाद उन्हीं की पार्टी के शौकत अजीज जो हैं वो बन जाते हैं प्राइम मिनिस्टर। सो सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी का इरा आता है 2008 से 2012 तक, इसको अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। सो सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी का इरा हम देख लेते हैं जो कि 2008 से 2012 तक था। इन द इलेक्शन दो 2018 sorry 2008 elections, the Pakistan People's Party won the majority and Sayyid Yusuf Raza Gilani became the prime minister. He served as a prime minister until 2012. दी इम्पॉर्टेंट रिफॉर्म्स हम इनके देख लेते हैं कि क्या थे। इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स के अंदर उन्होंने बहुत सारे स्टेप्स लिए जिसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी का क्राइसिस और गैस का क्राइसिस बेहतर हुआ, लेकिन ऑयल की प्राइसेस जो थी वो राइज हो गई, ठीक है जी। और एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स अगर इनके देखें तो इन्होंने कुछ फ्रेंडली मेजर्स लिए फार्मर्स के लिए, सब्सिडीज़ वगैरह दी। सब्सिडीज़ का मतलब बेसिकली क्या होता है? बेसिकली सब्सिडी का मतलब ये होता है कि गवर्नमेंट आपको अगर कोई अमाउंट 300 है, ठीक है? 300 के कोई चीज़ भी आ रही है 300 की, तो उसमें से गवर्नमेंट जो होगी वो 100 रुपीज़ जो होगी वो अपनी तरफ से देगी और 200 आपको खुद से देने होंगे। तो ये सब्सिडी होती है कि वो गिफ्ट देती है अपनी नेशन को। इसके अंदर क्रॉप्स की जो प्रोडक्शन थी वो भी इंक्रीज़ हुई, ठीक है? और बहुत सारे अदर मेजर्स भी उन्होंने लिए। एजुकेशनल रिफॉर्म्स अगर हम लोग डिस्कस करें तो इसके अंदर उन्होंने नेशनल कमीशन फॉर ह्यूमन डेवलपमेंट जो था वो इंट्रोड्यूस कराया। लॉन्च द अडल्ट एजुकेशन प्रोग्राम्स टू प्रोवाइड एजुकेशन टू अडल्ट्स। स्टेप्स वर टेकन टू रीबिल्ड डिस्ट्रॉयड एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस टू टेरर हिट एरियाज, ठीक है? तो जहाँ पर टेररिज्म का खतरा था और इन जगहों पे वहाँ पर एजुकेशन प्रॉपर नहीं थी तो उनके लिए बेहतर फैसिलिटीज़ जो थी वो स्टार्ट की गई। हेल्थ का सिस्टम अगर देखें तो इन्होंने एम्प्लॉय किया मेडिकल स्टाफ जिस तरह के डॉक्टर्स, नर्सेज़ वगैरह और उनकी सैलरीज़ जो थी उनको इंक्रीज़ किया गया। फिर अगर बात की जाए तो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की तो उन्होंने 7th नेशनल फाइनेंशियल अवार्ड जो था, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, वसीला हक प्रोग्राम और प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन एंड एलोकेशन ऑफ 10% कोटा इन गवर्नमेंट जॉब, ठीक है? इन्होंने इस तरह के प्रोग्राम्स जो थे वो इंट्रोड्यूस कराए और 10% जो था गवर्नमेंट जॉब के लोगों के लिए कोटा जो था स्पेशली वुमेन के लिए वो इन्होंने इंट्रोड्यूस कराया। अगर बात की जाए सोशल रिफॉर्म्स की तो गवर्नमेंट टुक स्टेप फॉर वेलफेयर एंड प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन लाइक प्रोटेक्शन फ्रॉम हाउस होल्ड टॉर्चर एंड हेरेसमेंट एट वर्क प्लेस। Laws and rules were made in this respect. The government showed its interest in poverty alleviation in the country. तो औरतों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इन्होंने आवाज़ उठाई और उनके लिए प्रोटेक्शन के लिए कुछ लॉज़ वगैरह किए, मेकिंग की, ठीक है जी। इसके बाद हमारे पास आती हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स इनके दौर में 18वीं तरमीम आई 2010 के अंदर, जिसके अंदर नेम चेंज किया गया नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस एनडब्ल्यूएफपी से केपीके हो गया, वो खैबर पख्तूनख्वा हो गया। और एट द सेम टाइम जुडिशियल कमीशन ऑफ पाकिस्तान एंड पार्लियामेंट्री कमेटी वर फॉर्म द अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस ऑफ हायर कोर्ट्स, ठीक है? उसके लिए उन्होंने 18वीं तरमीम वैसे बहुत बड़ी तरमीम है और वो यहाँ पर इस तरह से डिस्कस नहीं हो सकती, लेकिन उन्होंने कुछ पॉइंट्स यहाँ पर मेंशन कर दिए। फिर 19वीं तरमीम आई जिसके अंदर उन्होंने जुडिशियल कमीशन के जो मेंबर्स थे उनको इंक्रीज़ करके 7 से 9 कर दिया। 20वीं तरमीम जो थी उसके अंदर अमेंडमेंट वाज़ इंटेंडेड टू प्रोवाइड लीगल प्रोटेक्शन टू द बाय इलेक्शंस ऑफ 28 मेंबर ऑफ द सेनेट, नेशनल असेंबली, प्रोविंशियल असेंबलीज़। इसके अंदर मेंबर्स की डिस्कशन हुई। एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म में उन्होंने आगाज़ हकूक़ बलूचिस्तान के लिए एक वेलफेयर का काम शुरू किया और गिलगित बल्तिस्तान को भी इंटरनल ऑटोनॉमी जो थी उनको प्रॉपर एक स्टेटस दिया कि वो अपने आप को रूल कर सकते हैं। इनका एरा ख़त्म हुआ तो राजा परवेज़ अशरफ जो थे वो प्राइम मिनिस्टर बन गए अंटिल 2013। अगर बात की जाए जनरल इलेक्शंस की जो 2018 में हुए तो उसके अंदर अगर हमें पता चलता है कि जुलाई 25 2018 में जनरल इलेक्शंस होते हैं नेशनल असम्बली और 4 प्रोविजनल असम्बलीज़ के, जिसमें इमरान खान तहरीक इंसाफ की पार्टी जो थी वो जीत जाती है और इमरान खान जो हैं वो
اپنی گورنمنٹ کے پی کے میں بنانے میں، اور سینٹر مطلب اسلام آباد میں یا فیڈرل میں بنانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اور یہ گورنمنٹ کس کس طرح کے انیشیٹو لیتی ہے تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ انڈسٹریل ریفارمز ہوتے ہیں ان کے ٹائم پہ، جس کے اندر جو انرجی کرائسس تھا، الیکٹریسٹی، گیس، آئل پرائسز جو تھی اس کو کنٹرول کیا جاتا ہے۔ اور گورنمنٹ بگن نیگوسیشن ود انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسر آئی پی پیز ٹو ریویو دا بیسک گورنمنٹ۔ آئی پی پیز کے ساتھ یہ نیگوسیشن کرتے ہیں، جو ایک ادارہ ہے انٹرنیشنل، ایک انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسرز کا، کہ کس طرح سے لوڈ شیڈنگ اور گیس کی جو ایشوز ہیں ان کو ریزالو کیا جا سکتا ہے۔ ایگریکلچر ریفارمز میں انہوں نے لونز پرووائڈ کرتے ہیں فارمرز کو، ٹھیک ہے۔ پیوڈ روڈز ور بلڈ فار دا فیلڈ ٹو کمرشل مارکیٹ، ٹھیک ہے، روڈز وغیرہ کی میکنگ ہوتی ہے اس دور میں۔ اگر بات کی جائے ایجوکیشنل ریفارمز کی تو ایک نیو کریکولم جو ہے وہ فارمولیٹ کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس فیز کے اندر پہلا فیز جو ہوتا ہے اس میں یونیفارم کریکولم اینڈ بکس جو ہیں وہ انٹروڈیوس کی جاتی ہیں گریڈ 1 سے گریڈ 5 تک۔ سیکنڈ فیز میں بکس انٹروڈیوس کی جاتی ہیں گریڈ 6 سے 8 تک۔ تھرڈ میں بکس کو انٹروڈیوس کیا جاتا ہے 9 سے 12 تک، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر سنگل نیشنل کریکولم کا کانسیپٹ انٹروڈیوس کرایا جاتا ہے تاکہ پروموٹ کیا جا سکے بچوں کی کریکٹر بلڈنگ، مورالٹی اور پیٹروٹزم، حب الوطنی کو، اور کہا جائے کہ بچے جو ہیں وہ ہر کوئی ایک طرح کا ہی کریکولم پڑھ رہا ہے، جس کے اندر ون نیشن ون پرنسپل اور ون کریکولم جو تھا وہ انٹروڈیوس انہوں نے کرایا کہ ہر کوئی ایک ہی سلیبس پڑھے گا، کوئی ڈیفرنٹ سلیبس نہیں ہوگا، تاکہ بچوں کے اندر یہ ایبلٹی ہو کہ وہ یہ نہ سوچیں کہ ہم کسی سے بڑے ہیں یا ہم کسی سے چھوٹے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ ہیلتھ ریفارمز انٹروڈیوس کرایا جس میں صحت انصاف کارڈ جو تھا وہ انٹروڈیوس کرایا گیا، جس میں لوگوں کی جو اسپیشلی جو نیڈی پیپل ہیں، جو غریب لوگ ہیں، ان کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا، اور تاکہ وہ لوگ بھی اپنا علاج کروا سکیں۔ اکنامک ریفارمز کے اندر نمبر آف اسکیمز گورنمنٹ نے لانچ کی، جس کے اندر پرووائڈ کیا گیا پور کو ویلفیئر، امپلائمنٹ کی گئی یوتھ کی تاکہ ان کو جابس اپرچونٹی پرووائڈ کی جائے، عورتوں کو امپاور کیا گیا۔ اور پرائم منسٹر عمران خان نے کنسٹرکشن کی دیامیر بھاشا ڈیم، احساس کفالت پروگرام، یوتھ سکل ڈیولپمنٹ پروگرام، نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم، پلانٹس فار پاکستان، 10 بلین ٹریز جو تھے سونامی وہ لگائے گئے، احساس سیلانی لنگر اور پناہ گاہ شیلٹر ہومز وغیرہ انٹروڈیوس کرائے گئے، ڈیجیٹل پاکستان اینڈ مینی ادر پروجیکٹس جو تھے وہ انٹروڈیوس کرائے انہوں نے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے سوشل ریفارمز میں پروٹیکشن دی پور کو، نیڈی کو، لنگر خانے جو ہے، شیلٹر ہومز وغیرہ بنائے لارج سٹیز جو ہیں وہاں پر پاکستان کی۔ ایڈمنسٹریٹو ریفارمز اگر دیکھیں تو سٹیزنز آف مینی کنٹریز انکلوڈنگ چائنا، ملیشیا، ترکی اینڈ یونائٹڈ کنگڈم اینڈ یو اے ای ور گرانٹڈ ویزا آن دا ارائیول ان پاکستان، ٹھیک ہے جی۔ دا پاکستان تحریک انصاف گورنمنٹ ٹوک significant steps in the field of tourism in this regard. National Coordination Board were constituted under the Pakistan Tourism Development Corporate promote tourism، ٹھیک ہے۔ سیاحت کا جو کانسیپٹ تھا وہ بھی انہوں نے انٹروڈیوس کرایا، اور ڈفرینٹ کنٹریز کے اندر ویزا آن ارائیول کے لیے انہوں نے اسٹارٹ کیا، ٹھیک ہے جی۔ اگر بات کی جائے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 کی، تو ذوالفقار علی بھٹو formed a 25 member committee with support of all major political party draft the constitution of Pakistan. This committee proceeded with the process of drafting the constitution. In the preparation of constitution, the thinking and suggestion of the opposition were given special place. The report of constitutional committee was debated. In the light of this report, a few more suggestions were incorporated. اور یہ انیکٹ ہوا تقریباً 14 اگست 1973 کے اندر یہ کانسٹیٹیوشن جو تھا وہ بنا۔ فالوئنگ are the some of the key points of 1973 کے کانسٹیٹیوشن کے۔ پہلا جو ہمارے پاس کی پوائنٹ آتا ہے وہ ہے the constitution is of Islamic nature، اسلام کے اوپر بیسڈ ہے۔ No law can be made against Islamic principle، کوئی بھی لا ایسا نہیں ہوگا جو پاکستان اسلام کے اگینسٹ ہو، دین کے اگینسٹ ہو۔ Federal system was established in the country. Pakistan will be federal state consisting of 4 provinces، ٹھیک ہے۔ جو پاکستان ہے وہ 4 پروونسز ہے اس کے اندر، اور ایک سینٹر ہے جو کہ اسلام آباد ہے اور کیپٹل ہے پورے پاکستان کا۔ Third point is the issue of provincial autonomy was resolved by devolving power between center and province. Devolving کا مطلب ہوتا ہے انہوں نے پاورز پروونسز کو دے دی، اپنے پاس نہیں رکھی، ٹھیک ہے۔ تو پروویژنل اٹانومی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پروونس اپنے آپ کو خود رول کریں گے، ٹھیک ہے۔ پروونسز کے پاس یہ پاور ہوگی کہ پروونس کے اندر اپنی گورنمنٹ ہوگی اور وہ اپنے آپ کو خود رول کریں گے، ٹھیک ہے جی۔
Under the constitution, two bicameral legislation were established in the country. The upper house was renamed the Senate, while the lower house was renamed as National Assembly. ये तो हमें already पता है. Provincial assembly were established in the province. ये भी पता है. An independent sovereign judiciary was established under the constitution. Obviously एक आजाद अदलिया जो है वो बनाई जाएगी. An independent and sovereign judiciary was established under the constitution. The Supreme Court was established at the center, while four high courts were established in the province. तो high courts वो होंगे जो province के अंदर establish होंगे, जबकि Supreme Court जो होगी वो सिर्फ और सिर्फ establish होगी center के अंदर, जिस तरह इस्लामाबाद के अंदर Supreme Court है, ठीक है, वो center की होगी सिर्फ. A parliamentary system has been established in the country. A president of Pakistan is the head of the state, while prime minister is the head of the government. तो पाकिस्तान के जो हेड होंगे वो प्रेसिडेंट होंगे, जो गवर्नमेंट के हेड होंगे वो पीएम होंगे. The party which commands majority in its national assembly shall form the federal government. जो नेशनल असेंबली की सीट्स को जीत लेगी वो क्या बनाएगी? फेडरल गवर्नमेंट. It has been declared mandatory for president and prime minister to be Muslim. ये ज़रूरी है कि वो मुसलमान हो जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान को रूल करेगा. फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स आर ग्रांटेड. मुसलमानों को उनके सॉरी इंसानों को तमाम तरह हकूक उनके दिए जाएंगे जो बेसिक ह्यूमन राइट्स हैं, ठीक है जी. पाकिस्तान एज अ न्यूक्लियर पावर, इसको भी डिस्कस कर लेते हैं. 28 मई 1998 के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट दिन है पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर. पाकिस्तान ने इंडिया की ड्रीम्स को खत शैटर कर दिया और अपनी एक न्यूक्लियर एक्सप्लोजन की 11 मई से लेकर 13 मई 1998 में, ठीक है. पाकिस्तान के ऊपर अ लॉट ऑफ प्रेशर था, बहुत ज़्यादा प्रेशर था ऑफ वर्ल्ड पावर टू रिफ्रेन फ्रॉम कैरिंग आउट अ न्यूक्लियर ब्लास्ट, बट द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान रिजेक्टेड द प्रेशर ऑफ द गवर्नमेंट वर्ल्ड पावर्स, ठीक है, कि आप ब्लास्ट ना करें. सारे मुल्क कहते थे कि आप ब्लास्ट ना करें और न्यूक्लियर ब्लास्ट जो है टेस्ट ना करें, लेकिन पाकिस्तान ने उनकी एक भी ना सुनी. और पाकिस्तान endured sanction imposed by the United States and the Western world but made it defensive invincible. On May 28, 1998, Pakistan detonated a nuclear explosion in the mountain region of Chagai in Balochistan province. Thus, Pakistan has joined the list of nuclear power. Pakistan भी सातवीं nuclear जो है ना वो power बन गया, आलमी ताकत बन गया पाकिस्तान न्यूक्लियर के अंदर. और पाकिस्तान is first nuclear power in the Islamic world. In the wake of these nuclear explosion, May 28 are celebrated as Yom Takbir every year in Pakistan. तो basically हर साल 28 मई को पाकिस्तान योम तकबीर मनाता है क्योंकि पाकिस्तान ने इस दिन को एक्सप्लोजन्स की थी, जो कि बेसिकली न्यूक्लियर एक्सप्लोजन्स थी. तो बेसिकली हम लोगों ने इस यूनिट को डिस्कस कर लिया है. इसके कुछ शॉर्ट क्वेश्चन आंसर हैं, जिस तरह में योम तकबीर का भी हमने डिस्कस किया, पाकिस्तान के तरीके इंसाफ की गवर्नमेंट का कैसा कॉन्सेप्ट रहा, मोटरवेज का क्या सिग्निफिकेंस है, ये सब चीज़ें हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर ली हैं और ये आप लोग इजीली जो हैं वो जो है समझ सकते हैं. इनके जो शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन आंसर हैं. सो दैट्स ऑल फ्रॉम माय साइड. इफ यू हैव एनी queries you can ask me in the comment section. Please like, subscribe and share my channel. एंड अगर आपको कोई भी इशू हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं. कुछ ऐड ऑन करना चाहते हैं तो वो भी पूछ सकते हैं. सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग.